बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक अच्छी खूबसूरत प्यारी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। कुछ लोग तो हमारी तरह रोज़ाना अब ऑफ़िस आना शुरू हो गए हैं, कुछ लोगों के अभी भी वेकेशन चल रही हैं, अभी भी उनको ऑफ़ है, तो अभी भी वो ईद इंजॉय कर रहे हैं। तो होनी भी चाहिए। ईद को आप हफ़्ता 10 दिन 1 महीना भी गुजारें, खुशी का मौका है, खुशियाँ हैं, जितनी ज़्यादा सेलिब्रेट की जाए उतना ही कम महसूस होता है। घर पे हैं आप, हमारे प्रोग्राम एंजॉय कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, फैमिली को आप वक्त दें तो बड़ी अच्छी बात है। लेकिन अगर आप अपने ऑफिस के लिए रवाना हो चुके हैं, अपने ऑफिस में हैं, तो कोशिश करें अपने मूड मिजाज को अच्छा रखें। जितना ज़्यादा आप नरम लहजे के साथ, आप खूबसूरत अंदाज के साथ, फेस पे प्यारी सी मुस्कुराहट रखते हुए अपने मामूल के काम सर अंजाम देंगे, उतनी ही ज़्यादा खूबसूरती से आपका दिन गुजरेगा, आपका वक्त गुजरेगा और आपकी रूटीन अच्छी होगी। अभी आप पे डिपेंड करता है, आपकी चॉइस है कि आपने दिन को खूबसूरत बनाना है, अच्छा बनाना है, खुशगवार बनाना है या टॉक्सिक बनाना है। चॉइस इज़ योर्स। तो आप बैठ के सोचिए कि आपने क्या करना है। तो हम आगे बढ़ते हैं। आज के ओवरऑल हमारे टॉपिक्स बहुत इंटरेस्टिंग हैं। टॉपिक्स आपके साथ हम शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको डेली डोजेस देते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कौन सी डोजेस, आप टीवी में कौन सी डोजेस हो सकती है जनाब। हम आपको मेडिसिन की डोज नहीं देने वाले, हम आपको स्टोरीज़ की शक्ल में डोज देते हैं। देखिए, मैं हमेशा बात करती हूँ कि हमारी ज़िंदगी में बड़ी डिफरेंट हैपनिंग्स हो रही होती हैं, हमें कहीं ना कहीं मालूम होता है या नहीं भी होता। हम अपने काम में इतना मसरूफ़ होते हैं कि राइट लेफ़्ट देखना भूल जाते हैं। कुछ इंटरेस्टिंग हो रहा है, हम उसके बारे में इतनी आगाही नहीं रखते, तो हम वो चीज़ें आपको बताते हैं। हम आपको बताते हैं कि दुनिया में कुछ डिफरेंट भी हो रहा है जो कि आपको मालूम होना चाहिए। आज की जो पहली डोज है, यानी कि जो पहली स्टोरी है, वो बहुत इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए कि अगर मैं बात करूँ स्मार्टफोन की, ये सेल फ़ोन हम सबके पास है, चाहे वो बड़ा है, बच्चा है, बुज़ुर्ग है, नौजवान है, हर एक के पास इस वक्त फ़ोन मौजूद है। कोई अपने काम के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, कोई ख़ुद को एंटरटेन करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका जो इस्तेमाल है वो भरपूर होता हमें दिखाई देता है। अब इस स्मार्टफोन्स में कुछ और चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, इंटरेस्टिंग भी होती हैं, डिस्टर्ब करने वाली भी होती हैं, और जिस पे हम आपको बताने जा रहे हैं, जो एक हैरत अंगेज़ एक इंकशाफ हुआ है, वो नोटिफिकेशंस के हवाले से है। तो आइए ज़रा इस पे आपको हम बताते हैं कि किस तरह से इस पे एक हैरत का जो है वो मुज़ाहरा किया गया और क्यों इस पे एक नाकाबिल यकीन के कुछ रिसर्चेज है, कुछ तहकीकात हैं वो सामने आई हैं। वो ये है नाज़रीन कि आप भी ये इस चीज़ का यकीन करेंगे कि स्मार्टफोन नोटिफिकेशन की आवाज़ जब दिमाग तक पहुंचती है तो आपके लिए इसे नज़रअंदाज करना मुश्किल हो जाता है। दरहकीकत फ़ोन की नरम नोटिफिकेशन टोन जो है आपके दिमाग को हर चीज़ भूलने पर मजबूर कर देती है। ये दिलचस्प दावा एक नई तहकीक में सामने आया है। नाज़रीन, एक ह्यूमन बीइंग, एक रिसर्च है, एक तहकीक है। उन्होंने ये कहा है कि जब भी हमें मैसेज नोटिफिकेशन मौसूल होता है तो ये आवाज़ 7 सेकंड के लिए दिमागी तवज्जो हाईजैक कर लेती है। एब्सोल्युटली राइट। आसान अल्फाज में अगर 7 सेकंड्स तक हम अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ नहीं करें तो ऑब्वियसली इवन देखें, अगर ये नोटिफिकेशन आपके किसी करीबी फ़र्द के पैगामात के हों तो ऑब्वियसली तवज्जो जो है वो मरकूज़ करने में इतनी ज़्यादा मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि दिमागी तवज्जो मुंतशिर होने के मुतअद्दिद वजूहात हो सकती हैं, जैसे नोटिफिकेशन की आवाज़ और नोटिफिकेशन की वजह जानने की जो ख्वाहिश वगैरह है। उन्होंने मज़ीद बताया कि बजाय 7 सेकंड ज़्यादा महसूस नहीं होते, मगर दिन भर अगर आपको 100+ नोटिफिकेशंस मौसूल होते हैं तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि मजमूई दुरानिया कितना हो सकता है। इस तहकीक में यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखने वाले 180 स्टूडेंट्स को शामिल किया गया था और उन्हें 3 ग्रुपों में तकसीम किया गया, और इसके बाद ग्रुपों में शामिल होने वाले अफराद को फ़ोन्स दिए जाते हैं और कुछ अफराद के फ़ोन्स पर ज़्यादा नोटिफिकेशन भेजे गए, जबकि तीसरे ग्रुप को बहुत कम नोटिफिकेशंस भेजे गए। दो नताइज से मालूम हुआ कि जब नोटिफिकेशन फ़ोन पर नमूदार होते हैं तो स्टूडेंट्स की तफसीलात यानी कि जो तज्जिया करने की सलाहियत है 7 सेकंड तक काम नहीं करती,
اور ایسا ہر گروپ میں شامل سٹوڈنٹس کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی کم یا زیادہ نوٹیفیکیشن کی آمد دماغی توجہ پر اثر انداز ہو سکتی ہے۔ ایبسولوٹلی ناظرین، جب آپ آپ خود اس چیز کو ایکسپیرینس کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے فون سائڈ پہ رکھا ہوا ہے، آپ لیپ ٹاپ پہ کام کر رہے ہیں، آفس ورک کر رہے ہیں یا کوئی بھی کام آپ کر رہے ہیں، ایون آپ اگر میں خواتین کی بات کروں، آپ گھر کے کاموں میں مصروف ہیں، کچن میں آپ کام کر رہی ہیں، جیسے ہی آپ کے کان میں آواز آئے گی فون کی نوٹیفیکیشن کی، آپ وہ کام اگر چھوڑے نہ چھوڑیں لیکن آپ کی توجہ فون کی طرف ضرور جائے گی۔ آپ یہ سوچنے پہ ضرور ایک دفعہ مجبور ہو جاتے ہیں کہ کس کا میسیج آیا ہوگا یا کیا نوٹیفیکیشن ہوگا، کیا چیز مجھے آئی ہوگی۔ تو یہ بات واقعی ہے، تو کوشش کریں جو غیر ضروری اپلیکیشنز ہیں ان کے تمام نوٹیفیکیشن آپ بالکل بند کر دیں، میوٹ کر دیں۔ ہاں جو ضروری ہے، آپ کی بینکنگ اپلیکیشنز ہو سکتی ہیں یا آپ کی کچھ ایسی ڈسکشن اپلیکیشنز ہیں، آپ کے کچھ ہمارے سوشل اپلیکیشنز ہیں جو ضروری ہوتی ہیں، ان کے اگر آپ نے نوٹیفیکیشن آن رکھنے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن غیر ضروری اگر آپ ان کی بھی ضرورت نہیں ہے تو کوشش کریں کہ نوٹیفیکیشنز آپ میوٹ ہی رکھیں، کیونکہ یہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہماری توجہ اپنی طرف کھینچ لیتے ہیں، جو کہ اوبیسلی ہمارے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ ہم ایک امپورٹنٹ کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہماری توجہ نوٹیفیکیشن کی طرف چلی جاتی ہے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ سٹوری تھی جو کہ ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ضروری سمجھا تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ اگر فون کا استعمال آپ بے جا کر رہے ہیں، اس میں بہت زیادہ نوٹیفیکیشنز آتے ہیں تو آپ ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ اب ہم آتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، جو ہمارا آج کا پہلا ٹاپک ہے ایجوکیشن کے حوالے سے ہے۔ آپ کو پتہ ہے سچ سویرا میں ہم بہت زیادہ ہیلتھ کی بات کی جائے، ایجوکیشن کی بات کی جائے، اس کو ڈسکس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جو مسئلے مسائل آ رہے ہیں، جو پرابلم آ رہی ہیں، جو مشکلات آ رہی ہیں، اس کو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں اور سولوشن جاننے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ آج کا جو پہلا ٹاپک ہے وہ بھی ایجوکیشن ہے، لیکن تعلیم کے ساتھ ساتھ اسکلز جو ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ دیکھیے تعلیم ٹھیک ہے، آپ نے ڈگری لے لی، لیکن اگر آپ کے پاس اسکلز نہیں ہے تو اس تعلیم کو عملی جامہ آپ کیسے پہنائیں گے؟ آپ کس طرح سے اس سے آپ مستفید ہوں گے؟ کیسے آپ فائدہ حاصل کریں گے؟ کیسے آپ خود کو کامیاب بنائیں گے؟ تو آج اس دور کے اندر موجودہ دور جو ہے یہ بڑا ٹف ہے، بہت تیزی سے دوڑ رہا ہے، یہ کسی کے لیے نہیں رکتا، یہ کسی کا انتظار نہیں کرتا، یہ کسی کو نہیں دیکھتا کہ اس نے کامیاب ہونا ہے نہیں ہونا، اس کے پاس کتنی ڈگریاں ہیں، اس کو کس چیز میں انٹرسٹ ہے، یہ وقت کسی کا انتظار نہیں کرتا۔ آپ نے خود کو اس وقت کے اکارڈنگ لے کر چلنا ہے، اس دور کے تقاضوں کو آپ نے سمجھنا ہے۔ تعلیم ہمیشہ ضروری ہے، پہلا لفظ بھی اقرا تھا یعنی کہ پڑھ۔ ماں کی گود سے لے کے قبر تک آپ کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے کہا گیا ہے، جو کہ ضروری بھی ہے۔ تعلیم کی اہمیت کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے، لیکن ساتھ ساتھ موجودہ دور کے اندر سکلز کا ہونا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو کیا ہماری یونیورسٹیز کے اندر یا اوورآل کیا بچوں کو کورسز کروائے جا رہے ہیں، کیا ووکیشنل ٹریننگز ہو رہی ہیں، کیا ان کو سکلز بیس ایجوکیشن دی جا رہی ہے، اس پہ اتنی ہی توجہ دی جا رہی ہے جتنی کہ ڈگریز کے لیے باقی ایجوکیشن پہ فوکس کیا جاتا ہے؟ رٹا سسٹم ہی کا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے۔ تو اسی پہ بات کر لیتے ہیں، اس پہ ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان ہمیں جوائن کر چکی ہیں۔ جی آپ کا تعلق ہے ہیوی انڈسٹریز ٹیکسلا ایجوکیشن سٹی سے ہے، آپ ڈائریکٹر اکیڈمک اینڈ ہیومن ریسورسز ڈپارٹمنٹ سے ہیں، ایجوکیشنسٹ ہیں جی حمیرہ لطیف صاحبہ ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ سنائیے؟ آئی ایم گڈ، تھینک یو سو مچ۔ آپ کے وقت کا پہلے تو گزشتہ عید مبارک آپ کو۔ گزشتہ عید مبارک آپ کو بھی اور تمام دیکھنے والوں کو۔ تھینک یو سو مچ۔ کیسی گزری تھی عید؟ نارملی تو ہم سنتے ہیں کہ آج کل جو عیدیں ہوتی ہیں ہم چھٹیاں ملتے ہیں ہم کہتے ہیں آرام کریں گے، لیکن آپ کی عید کیسی گزری تھی؟ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، عید کے ساتھ یہی ایک چیز ایسوسیٹیڈ ہے کہ ہم نے سو کے گزارنی ہے، لیکن عید جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت موقع ہے اپنی فیملی ری یونین کا۔ اور آپ دیکھیں جیسے شادی بیاہ کے موقعوں پہ، اسی طرح عید کے موقعوں پہ آپ ان تمام ریلیٹیو سے مل لیتے ہیں جن کے لیے کبھی کبھی آپ کو لگتا ہے کہ بہت گیپ آ جاتا ہے مصروفیت کے بنا پہ، کوئی ناراض ہو تو ہماری بھی بالکل، تو بس ہماری عید بھی ایسے ہی گزری، ملتے ملاتے کچھ کزنس کے ساتھ، فرینڈس کے ساتھ۔ تو اللہ کا شکر ہے، آنے والی عیدوں کے لیے دعا ہے کہ ہم سب کا وہ بس کچھ حالات، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ خیریت سے کرے، کہ دل تھوڑا سا سب کا ہی پریشان ہے جو دنیا کے حالات ہیں، لیکن کیونکہ یہ ہمارا ایک مذہبی تہوار بھی ہے اور اس کو ہم رمضان کے بعد ایک اللہ کا تحفہ بھی ہے، تو بھائی جب آپ کو وہ پاک ذات تحفہ دیتی ہے تو کتنی مطلب آپ کو خوشی کیوں نہ ہو، آپ کو بڑھ چڑھ کے آپ اس کو سیلیبریٹ کریں۔ حمیرہ صاحبہ واپس ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ ایجوکیشنسٹ، آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ موجودہ دور کے اندر دیکھیے ہر انسان کامیاب ہونا چاہتا ہے، بٹ کامیابی کی ہر انسان کے لیے ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہے۔
آپ کے لیے کامیابی کی ڈیفینیشن ڈفرینٹ ہوگی، میرے لیے کچھ اور ہوگی، ناظرین کے لیے مختلف ہوگی. لیکن کامیاب ہر انسان ہونا چاہتا ہے. موجودہ دور کے اندر آپ کیا سمجھتی ہیں کامیابی حاصل کرنے کے لیے؟ دیکھیے ایجوکیشن تو ضروری ہے ہی ہے، اس کے ساتھ اسکل کا ہونا کتنا ضروری ہے؟ ماوش آج کل اگر ہم یہ بات کریں نا تو اس وقت دیٹ از دا نیڈ آف دا ایرا، اس دور کی ضرورت ہے. لیکن اس سے بھی پہلے ایک چیز آتی ہے، وہ آتی ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، گروتھ مائنڈ سیٹ کیا ہے. کیونکہ جب آپ کے اندر کامیابی کی یا گروتھ کی لگن ہوگی تبھی آپ اپنی ایجوکیشن پہ یا اپنے سکلز پہ کام کریں گے. اور ایکسکیوز می، ورنہ آپ یہ دیکھیے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، ایسے بچے ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں جن کے پاس سکلز بھی ہیں بٹ دے ڈو ناٹ وانٹ ٹو ورک ہارڈر، یا پھر اپنی کمفرٹ زون سے نکلنا نہیں چاہتے. تو کامیابی کا جو پہلا زینہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپنے مائنڈ سیٹ پہ کام کرنا ہے. یعنی آپ آج جو ہیں وہ آپ کل نہ ہوں، اس سے بہتر ہوں، چاہے وہ کسی بھی شکل میں. تعلیم میں ہے، آپ نے بڑی خوبصورت بات کی انٹرو میں کہ ہم جب اپنی ڈیلی روٹین کی طرف جاتے ہیں، آفس میں جاتے ہیں، اسکول میں جاتے ہیں، تو ایک خوبصورت سی مسکراہٹ اور ایک ایٹیچیوڈ، یہ بھی آپ کے مائنڈ سیٹ کو ظاہر کرتا ہے. تو جب آپ کے اندر وہ گروتھ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے تو تب آپ ان لائنز پہ سوچتے ہیں کہ ہاں میں اپنی ایجوکیشن پہ بھی کام کروں، اور ایجوکیشن کی ضرورت کیا ہے، یعنی جس فیلڈ میں میں ہوں وہاں پہ مجھے کن کن سکلز کو انہینس کرنے کی ضرورت ہے. چاہے وہ ٹیچنگ ہے، چاہے وہ آپ کی بینکنگ ہے، چاہے وہ آپ کی کارپینٹری ہے، الیکٹرک کا کام ہے. اگر آپ کو وہ آن گراؤنڈ اس کی سکلز نہیں ہیں، یعنی پرابلم سالونگ نہیں ہے اور اس کی ججمنٹ نہیں ہے، تو اس کا پھر ان ڈگریز کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو یہ چیز ہے جسٹ پیس آف پیپر. اور دوسرا یہ کہ آج سے اگر آپ دیکھیں نا 3-4 ڈیکیڈ پہلے، تو پورا ایجوکیشن کا جو گلوبل کانسیپٹ ہے وہ ڈیفرنٹ تھا. ابھی تو آپ جتنے بھی پلیسمنٹ اداروں میں چلے جائیں، آپ ابراڈ کی جتنی بھی آپ کے پاس ویکینسیز ہیں، وہ اسپیسیفکلی یہ مانگتے ہیں کہ آپ کا اسکل سیٹ کیا ہے. اگر آپ کہیں پر بھی جاتے ہیں تو آپ ان کو آن گراؤنڈ کیا پروڈیوس کر کے دیتے ہیں، یا پھر جتنی بھی پرابلمز ان کے سسٹم میں آ رہی ہیں، آر یو کیپیبل کہ آپ ان پرابلم کو سالو کر سکیں. اس کے لیے جب تک آپ ڈیلی بیسس پہ، منتھلی بیسس پہ یا ایئرلی بیسس پہ اپنے اسکل سیٹ کو انہینس نہیں کریں گے تو آپ پھر اس دوڑ میں شامل نہیں ہو سکتے نا. تو میرے خیال میں یہ دونوں بڑے ہی لازم و ملزوم ہیں. ڈگری آپ کو ڈسپلنڈ کرتی ہے، آپ کو ایک نیش دیتی ہے، آپ کے لیے صبح اٹھنا، جانا، پڑھنا، اسائنمنٹ، وہ آپ کو ان تمام چیزوں کے لیے تیار کرتی ہے جو کہ پریکٹیکل لائف میں آپ کو چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس ریلیونٹ سکلز بھی ہیں تو وہ کیا کہتے ہیں، سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. بہت اچھی بات ہو جاتی ہے، بہت اچھی بات ہو جاتی ہے کہ اگر آپ کے پاس بھائی اسکلز بھی ہے. تو کیا اس وقت ہمارے جو یونیورسٹیز ہیں، ہمارے جو کالج ہیں، کیا وہ ڈگری کے ساتھ ساتھ ایک بچے کو روشن مستقبل دینے کے لیے اسکلز پہ بھی کام کر رہے ہیں؟ ابھی اگر ہم دیکھیں تو جو ہمارا نیشنل کریکولم ریوائز ہوا ہے، ہم خود بھی، میرا ادارہ اسی پہ ہی کام کر رہا ہے، اس میں بہت زیادہ اس چیز پہ کام کیا گیا اور اس کو انٹیگریٹ کیا گیا ہے. یعنی کہ ان میں آپ نے جتنی بھی ہماری بیسک سکلز ہیں یا ڈیولپمنٹ ہے، ان سب کے لیے کچھ نہ کچھ پریکٹیکل یعنی اپلیکیشن ہے جس سے آپ کو آپ کی جو کریکولم ہے جو ہم پڑھا رہے ہیں اس کا آن گراؤنڈ اپلیکیشن آ رہی ہے. تو اس پہ کام کیا جا رہا ہے. لیکن ایجوکیشن ایک ایسی فیلڈ ہے ماوش کہ اس میں آپ کو نا رزلٹ تھوڑا سلو ملتا ہے. 2-3 ڈیکیڈز چاہیے ہوتے ہیں، جنریشن چاہیے ہوتی ہیں. جب آپ کو آن گراؤنڈ پتہ چلتا ہے کہ جو بھی کریکولم آپ کا پڑھایا جا رہا ہے اس میں جو بھی سکل سیٹ ہے، اس کی ریکوائرمنٹ، وہ جب ایک بچہ اچیو کرتا ہے اور پھر پریکٹیکل لائف میں جاتا ہے، اس کو وہاں اپلائی کرتا ہے، تب آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی جتنی بھی انوویشن تھی یا آپ نے جتنی بھی امینڈمنٹس کی ہیں کریکولم میں وہ افیکٹو ہیں. لیکن جیسا آپ کا سوال ہے تو ہاں ابھی اس چیز پہ ڈیلیبریٹلی کام کیا جا رہا ہے. جو موجودہ ہمارا نصاب ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ سالوں سے وہی چلتا آ رہا ہے، اس میں چینجنگ کرنے کی کوشش کی گئی لیکن ایسا ہمیں دیکھنے کو مزید نہیں ملا.
کہ اگر یہی نصاب ہمارا رہا تو کیونکہ موجودہ دور میں چیزیں بڑی تیزی سے چینج ہو رہی ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, اے آئی اور پتہ نہیں کیا کیا ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے, تو کیا موجودہ دور کی ضرورتوں کو پورا کر پائے گا یہ نصاب؟ ایک تو ماوش اس میں تھوڑی سی, اگر ہم جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں, ایک مسکنسیپشن ہے. ہمیں یہ لگتا ہے کہ کوئی بھی کتاب یا کوئی بھی نصاب آپ کے پاس اگر ہے تو وہ مسئلے کا حل ہے, وہ مسئلے کا ایک حل ہے, لیکن اس نصاب کو ڈیلیور کرنے والا جو برج ہے, جو ٹیچر ہے, اور اس کو ری انفورس کرنے والا یعنی کہ دہرانے والا, انڈورس کرنے والا جو ٹارگٹ ہے, وہ آپ کے پیرنٹس ہیں. اگر وہ نصاب آپ کی ٹیچر اب ان اسٹوڈنٹ تک صحیح معنوں میں پہنچا رہی ہیں, ان کی جو اسیسمنٹ کا سسٹم ہے وہ اس کے ساتھ کمپلائنس کر رہا ہے, اور پھر جب وہ بچہ گھر جاتا ہے تو وہاں پر کیا اس کو وہ تمام چیزیں پریکٹیکلی ملتی ہیں. جب کولیبوریٹو آپ کے پاس آتا ہے نا عمل, تبھی رزلٹ آتا ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں. اب آپ یہ دیکھیں, ہم سارا دن بچوں کو یہ پڑھاتے ہیں کہ آپ نے ڈسٹ بن میں گن ڈالنا ہے, آپ نے اپنی چیئر جگہ پہ رکھنی ہے. اب وہی بچہ جب گھر جائے گا, کیا وہ یہ تمام چیزیں اپنے پیرنٹس کو کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے؟ بالکل, یعنی کہ وہی پریکٹس اس کے گھر میں ہو رہی ہے یا نہیں. تو جتنا بھی اچھا کریکولم, آپ پورے دنیا کے جتنے ڈیولپنگ کنٹریز ہیں یا ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, آپ ان سب کو دیکھیے تو وہاں اگر بچہ اسکول میں قطار بنا رہا ہے تو وہ بس اسٹینڈ پہ بھی قطار بنی ہوئی دیکھتا ہے, وہ گروسری اسٹور میں بھی قطار بنی ہوئی دیکھتا ہے. تو اس کے اندر جو کنٹراسٹ آتا ہے نا کہ اسکول تو کوئی نئی دنیا ہے, وہاں پر تو ہم یہ کریکولم پڑھ رہے ہیں کہ سچ بولنا ہے, آنیسٹی ہے, صفائی نصف ایمان ہے, اپنی چیزوں اپنا کام خود کرنا ہے. لیکن جب میں گھر آتا ہوں تو یہاں تو معاملاتی فرق ہے, ایک دوسری دنیا آ جاتی ہے. پھر جب میں سوسائٹی میں نکلتا ہوں وہاں تیسری دنیا آ جاتی ہے. تو جب تک ہم سب, یعنی کہ آپ یہی دیکھ لیجئے کہ ہمارے پیرنٹل اویئرنیس ہوگی, اور ہمارے جو سوسائٹی کیا ہے وہ پیرنٹ اور اسٹوڈنٹ مل کے ہی بناتے ہیں, یعنی ایک یونٹ, ایک گھرانہ ہی ایک سوسائٹی بناتا ہے. پھر جب وہاں تک وہ اثرات پہنچیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور فرق پڑے گا. جہاں تک لیکن یعنی کہ ہم سب کو مل جل کر کام کرنا ہے. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے نصاب, تو ابھی ہم خود جو ابھی ہمارا وفاقی نیشنل کریکولم کاؤنسل کا 2025-23 کا ریوائزڈ ہے, اس میں آپ اس نصاب کو کسی بھی انٹرنیشنل اور ایک اچھے کریکولم سے آپ کمپیئر کر سکتے ہیں. اور اس میں کیونکہ آپ کو پتہ ہے ابھی تمام پروونسز بھی اپنے اپنے طور پہ اس پہ اپنی اپلیکیشن کر رہے ہیں, اس میں بھی لینگویجز کو, آپ کی جو پریکٹیکل سکلز ہیں جن کو ہم 21 سینچری سکلز کہتے ہیں, جس میں آپ کی ڈیسیژن میکنگ ہے, پرابلم سالونگ ہے, آپ کا انٹرپرسنل جو سکلز ہیں, ان سب کے لیے بڑی کرافٹڈ یعنی تھاٹ فل ایکٹیویٹیز ڈالی گئی ہیں. اور اس میں اب بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر کوئی بھی نصاب بنایا گیا ہے تمام سٹینڈرڈز کو ذہن میں رکھتے ہوئے, تو پھر ہماری ٹیچرز کا, اور اس میں پھر جو ہے وہ بائی چوائس آنا پڑے گا, یہ نہیں کہ کوئی اور کام نہیں تو چلو میں ٹیچنگ کر لوں. یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی. ہمارے یہاں پر میں خود اکثر انٹرویوز وغیرہ آپ جب لیتے ہیں تو اکثر یہ ہوتا ہے بچیوں کی اگر شادیاں نہیں ہیں, ہماری ایک ہے اچھا فارغ ہیں, ماسٹرز کر لیا, چلو کسی اسکول میں ٹیچنگ کر لیں. اب آپ مجھے یہ بتائیے, کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کہیں کہ چلو جا کے ہم آپریشن کر لیں, یا جا کے ہم ایک گھر کنسٹرکٹ کر لیں, یا ہم سول انجینئرنگ کر لیں, جب ان پروفیشن کے لیے آپ کو ایک پرٹیکولر ٹریننگ کی اور ڈگری چاہیے, تو وائی ناٹ ٹیچنگ. جبکہ ٹیچنگ تو آپ سمجھنے کہ آپ کے ملک کا فیوچر شیپ اپ کر رہا ہے, سب سے امپورٹنٹ ٹیچنگ ہے. تو جب تک ہم اپنی ٹیچنگ پروفیشن کو ایک مستند اور ایک آپ دیکھیے کہ ویل ایگزیکیوٹیڈ, یعنی آپ کا جو ٹاپ کے پروفیشنز ہیں ان میں جب تک ٹیچنگ کا نام نہیں آئے گا, اس وقت تک وہ امپیکٹ نہیں آئے گا. جتنا بھی اچھا کریکولم ہو, وہ کلاس میں
एग्जीक्यूट नहीं हो पाएगा। yes, उसको और deliver उसके कैसे लिए किया जा रहा है, ये कैसे बहुत डिलीवर matter किया करता जा रहा है। और अब ये देखिए कि उसमें हम ये कहते हैं कि अच्छा ठीक है मैंने ये कोर्स कर लिया, मैंने ये कोर्स कर लिया, बिल्कुल उसका एक अपना रोल है, लेकिन जो बेसिक डिग्री होती है टीचिंग की, उसमें आपको 4 साल अगर हमारा बीएड प्रोग्राम 4 इयर्स का हो, या जो भी हमारे इंटरमीडिएट के साथ बच्चे मेडिकल में जाना चाहें, इंजीनियरिंग में जाना चाहें, कॉमर्स में जाना चाहें, उसी के साथ वो टीचिंग फील्ड में भी जाएं, जैसा कि हमारे बाहर के कंट्रीज़ में होता है। और फिर प्रॉपर लाइसेंसिंग हो, प्रॉपर हाउस जॉब जैसे हमारे मेडिकल फील्ड में है, इसी तरह उनकी इंटर्नशिप हो, ताकि वो जो भी क्लासरूम या जो भी पढ़ रहे हैं उसको जाके अप्लाई करें, एक्सपीरियंस तो करें ना, एक्सपीरियंस करें। और हाँ, जब आपके पास बेसिक डिग्री है तो फिर स्काई इज़ द लिमिट, आप जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज करें। अब देखिए हमारे और आपको टीचिंग में भी हर साल नई चीज़ें आ रही हैं। अब तो दिनों में चीज़ें बदल रही हैं, दिनों में बिल्कुल, साल तो ज़्यादा, अब 6 महीने 4 महीने में, लेकिन एटलीस्ट 6 मंथ्स के बाद आपको ज़रूर अपने स्किल्स को, अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए कहीं ना कहीं कोर्सेज करना चाहिए, कुछ ना कुछ ट्रेनिंग करनी चाहिए। हमारी गवर्नमेंट बहुत काम कर रही है। लास्ट उसमें जो हमारी एक एजुकेशन एमरजेंसी की थी, उसमें बहुत ज़्यादा उनका टीचर ट्रेनिंग की तरफ है, और उसमें जितने फेडरल के टीचर्स हैं, गवर्नमेंट टीचर्स, उनके साथ भी, और प्राइवेट इदारे जो हैं वो भी इस पे काम करते हैं। लेकिन बात वही है माविश कि जब तक बेसिक डिग्री, बेसिक सीरियसनेस नहीं होगी इस प्रोफेशन में, वो फिर करिकुलम की इफ़ेक्टिवनेस नज़र नहीं होगी। अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा, क्योंकि मैंने स्टार्ट में भी, पहला क्वेश्चन में मैंने आपको कहा ना कि कामयाबी की डेफिनेशन हर इंसान के लिए बड़ी मुख्तलिफ है। ऐसा ही है। इस वक्त अगर मैं नौजवानों की बात करूँ तो उनके लिए कामयाबी जो है वो पैसा है, कि जितना ज़्यादा, जितनी जल्दी वो पैसा कमा रहे हैं वो अपने आप को कामयाब समझते हैं। इसके लिए हम देखते हैं फ्रीलांसिंग की तरफ वो बहुत ज़्यादा जा रहे हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की तरफ वो बहुत ज़्यादा जा रहे हैं। और बहुत सारे नौजवान तो ऐसे हैं जिन्होंने अपनी स्टडीज़ जो हैं उनको बिल्कुल छोड़ दिया है, स्टॉप कर दिया है, या कुछ देखा देखी में छोड़ रहे हैं, या कुछ हमारे इन्फ्लुएंसर्स हैं, व्लॉगर्स ऐसे हैं, उनको कॉपी कर रहे हैं, जो कि इतने पढ़े लिखे नहीं है, वो उनके रोल मॉडल बने बैठे, तो उनको देख के अपनी स्टडी का बेड़ा गर्क किए हुए हैं। तो क्या हम कह सकते हैं कि आने वाले वक्तों में अगर हमारे नौजवानों की यही एक थिंकिंग रहेगी, एक पैटर्न रहा सोच का कि कामयाबी सिर्फ पैसा है, तो तालीम की अहमियत को वो कम करते जाएंगे और इस तरफ ज़्यादा आ जाएंगे? बिल्कुल माविश, इसका चांसेस हैं, और ये हो रहा है, ये हो रहा है। और इसमें अगर हम बात करें तो ये आ जाता है आपकी गवर्नमेंट पॉलिसी पे। आपका मीडिया इज़ द स्ट्रॉन्गेस्ट वे टू कम्युनिकेट, टू इन्फ्लुएंस। हमारा मीडिया, हमारा टीवी, हमारा रेडियो उन इलाकों में भी देखा जाता है जहाँ पर अभी तक सड़कें भी नहीं गई। नहीं, ऐसे ही है। इसी तरह से अगर हम देखा जाए तो आजकल मोबाइल और आजकल इंटरनेट पैकेजेस वो इतने एक्सेसिबल हैं कि आपके लिए वो पूरी दुनिया आपके पाम पे है। अब ये आ जाता है, जैसे हमने पहले बात की, ग्रोथ माइंडसेट है, ये कौन लाएगा? ये लाएगी आपकी गवर्नमेंट की पॉलिसी। आप अपने मीडिया पे जो हीरोज हैं वो किनको दिखा रहे हैं, जो हीरोइंस हैं वो किनको दिखा रहे हैं, और फिर ये हमारे नौजवानों में। अच्छा, यहाँ पे आपने एक्टर एक्ट्रेसेस की बात की, वो टीवी पे आके बड़े फखर से कह रहे होते हैं हमने तो अपनी तालीम को यहीं पे छोड़ दिया, हम फील्ड में काम अच्छा करने लगे, अच्छी कमाई शुरू हो गई, तो हमने अपनी एजुकेशन को स्टॉप कर दिया। बिल्कुल, वो बड़े फखर से आके बता रहे होते हैं जी। तो इस वजह से हमारे वो देखें, हमारी और लोग उन्हीं को फॉलो करते हैं। हमारा जो अर्बन है वो तो बहुत फ्यू चंद परसेंटेज पे है ना। हमारा अबव 90% तो हमारा पेरिफेरल एंड एग्रीकल्चरल सिटी कंट्री है। तो उसमें उनके लिए जो दुनिया है, बाहर की दुनिया, वो टीवी है, वो रेडियो है, वो हमारे टिकटॉकर्स हैं। तो उनको ये लगता है कि एक फेक वर्ल्ड है कि हम भी बनेंगे और हमारे पास पैसा आ जाएगा। थैंक यू सो मच। तो इसमें मीडिया का किरदार बहुत अहम है कि वो रोल मॉडल्स पे कैसे काम करते हैं। थैंक यू सो मच उमर साहब, आपके वक्त का वाकई इसमें मीडिया का बड़ा अहम रोल है, और जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा होता है मोस्टली लोग उन्हीं को फॉलो कर रहे होते हैं, उसी एक को अडॉप्ट करने की कोशिश करते हैं। तो इस चीज़ को ज़रा मीडिया, सोशल मीडिया, जितने भी इन्फ्लुएंसर्स हैं जो ऑन स्क्रीन आते हैं, उनको ज़रा बोलने से पहले सोचना चाहिए कि जो हम बोल रहे हैं लोग इसको फॉलो भी करेंगे। हमें ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक के बाद अगला टॉपिक बड़ा अहम है, वो भी आपके साथ इन डिटेल शेयर करेंगे, साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। अगला टॉपिक हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग है, टॉपिक बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ज़रा क्यों ना पहाड़ों की सैर करवा दी जाए, क्योंकि आजकल पहाड़ बड़े खूबसूरत हुए हैं। मौसम जब चेंज होता है ना और एक खूबसूरत नज़ारा, खुशगवार नज़ारा आता है, तो वो हम नज़ारे अकेले क्यों ना देखें, आपको भी साथ दिखाते हैं। तो ये एबटाबाद शिमला पहाड़ की ये रिपोर्ट है, आइए देखते हैं जी। बाद में शहरियों की बड़ी तादाद तफरीही मकामात का रुख कर रही है। खासतौर पर शिमला पहाड़ी पार्क में फैमिलीज और बच्चों का रश देखने में आ रहा है, जहां लोग ईद की खुशियों को भरपूर अंदाज में मना रहे हैं। पार्क में झूले, जिप लाइन, स्काई साइकिलिंग, घुड़सवारी और ऊंट की सवारी जैसी मुख्तलिफ तफरीही सरगर्मियाँ मौजूद हैं, जिनसे बच्चे और नौजवान खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। कैम चिड़ियाघर में भी बच्चों की दिलचस्पी दीदनी है, जहां वो मुख्तलिफ इक़साम के परिंदों और जानवरों को देखकर खुशी का इजहार करते दिखाई दे रहे हैं। तो मैं अपने तमाम पाकिस्तानी भाइयों को दिल की अता गहराइयों से ईद मुबारक कहूँगा। ईद हम इंजॉय कर रहे हैं बहुत ज़्यादा, काफ़ी इलाकों के लोग यहाँ पर आए हुए हैं इंजॉयमेंट के लिए। अच्छी ईद हो रही है उनकी भी। माशाल्लाह हमारे साथ फैमिली भी है, हमने बच्चों को झूलों पे बिठाया माशाल्लाह, बड़े ज़बरदस्त किस्म के। इससे पहले एबटाबाद में ये चीज़ें मौजूद नहीं थी। मौसम की मैं बात करूँ तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छा मौसम भी है, ठंडा मौसम है, धूप आज मौसम धूप निकली हुई है ज़बरदस्त किस्म की, और काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे आए हुए हैं, घूम फिर रहे हैं। हम भी माशाल्लाह काफ़ी एंजॉय कर चुके हैं, और भी मज़ीद अभी फ़ोटो शोटो बनाएंगे, और गाड़ियाँ वगैरह छोटे बच्चों की हैं यहाँ पे, उन पे भी हम बच्चों को बिठाएंगे। एबटाबाद बहुत प्यारी जगह है, पुरसुकून जगह है। यहाँ पे ईद की खुशियाँ जो है वो दोबाला हो जाती हैं। फैमिली के साथ आप ज़रूर आएँ, ये बहुत खूबसूरत जगह है, बहुत ऐसी जगह है जहाँ पे यानी दिल खुश हो जाता है, ईद की खुशियाँ दोबाला हो जाती हैं। शहरियों को कहना है कि ईद के मौका पर ऐसे तफरीही मुलाकामात का रुख करना उनके लिए खुशी और तफरीह का बेहतरीन ज़रिया है। खुशगवार मौसम और कुदरती मनाजर ने भी ईद की खुशियों को मज़ीद दुबाला कर दिया है। कैमरामैन मोहम्मद नसीर के साथ अकील खोखर, सच न्यूज़, एबटाबाद। वेलकम बैक नाजरीन, आपने रिपोर्ट देखिए इस तरह की खूबसूरती, इस तरह की गहमा गहमी ऑब्वियसली वो चलती रहती है। अगर आपको छुट्टियां हैं, वेकेशंस हैं, आप घर में फ्री हैं, ऑफिस नहीं जा रहे, तो कोशिश करें इन एरियाज़ का रुख करें। लेकिन आप जब जाते हैं घूमने फिरने के लिए तो एक रिक्वेस्ट ये भी है कि आप ज़रा नज़्म व ज़ब्त का ख्याल रखा करें, साफ़ सफाई का ख्याल रखा करें। ये पूरा मुल्क आपके घर की तरह है, तो जिस तरह आप अपने घर को साफ़ सुथरा रखते हैं, आप वहाँ पे सुकून इत्मीनान चाहते हैं, उसी तरह से आप अगर कहीं नॉर्दर्न एरियाज़ जाते हैं, कहीं भी घूमने फिरने जाते हैं किसी भी जगह पे, तो आप वहाँ पे ज़रा सुकून बनाए रखें, वहाँ पे साफ़ सफाई का ख़ास ख्याल रखें, दूसरों के सुकून का ख्याल रखें जो आसपास बाकी फैमिलीज़ या लोग आए हुए होते हैं, ताकि किसी को किसी किस्म की कोई डिस्टर्बेंस या मुश्किल या मसले मसाइल पैदा ना हो। वेल, टॉपिक की तरफ आते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक जिस पे हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, नाज़रीन बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक। इंटरेस्टिंग इसलिए कि ये जो हमारा टॉपिक है इसकी वैल्यू की बात करें, अहमियत की बात करें तो हर दौर में है, तो लेकिन कम नहीं हो सकती। बट मौजूदा दौर की बात करें, एआई का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, तो अभी हमारे बच्चों को, नौजवानों को ज़रा इसके बारे में बताना बड़ा ज़रूरी है। हम बात करने जा रहे हैं उर्दू अदब की। हम बात करते हैं कि उर्दू की बात करें तो हमारी कौमी ज़ुबान है, हमारी पहचान है। साथ ही अदब की बात करें तो देखिए ये हम उर्दू अदब की बात करें, हमेशा से ये सिलसिला चलता आ रहा है, और इसके बगैर आपका कल्चर, आपकी सकाफ़त, आपकी तरबियत कुछ भी जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकती। तो हम इसी पे बात करेंगे कि अगर हम अपने इस सरज़मीन की बात करते हैं, अपने इस मुल्क की बात करते हैं, तो उसकी पहचान है। अगर हम मेहमान नवाज़ी की बात करूँ, रिवायत की बात करूँ, तो उसमें आप देखिए अदब का कितना एक अहम रोल हमें देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे सवाल एक ये है कि आज के दौर की अगर मैं बात करूँ, बतौर पाकिस्तानी अगर मैं देखूँ, तो क्या हम अपनी इस असल पहचान को संभाले हुए हैं, अपनी इस असल पहचान का हम ख्याल रखे हुए हैं, अपने बच्चों तक ये चीज़ें डिलीवर कर रहे हैं कि आया बतौर पाकिस्तानी आपकी असल पहचान क्या है। ये टेक्नोलॉजी, ये सोशल मीडिया, ये एआई, ये तो वक्त की ज़रूरत है, ये तो टूल हैं, टेक्नोलॉजी है, ये तो चलती है, लेकिन जो पहचान है आपकी, अगर आप अपनी असल को छोड़ देंगे, असल को भूल जाएंगे, फिर आप ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। तो इसी पे आज हम बात करेंगे कि हमने दुनिया को मस्बत चेहरा दिखाना है, तो वो अपनी इस पहचान के थ्रू ही हम दिखा सकते हैं। अगर वो मुझे खुद मालूम होगा तो ही मैं दूसरों को बता सकूँगी। अगर मुझे खुद ही मालूम नहीं होगा, मेरे बच्चों को मालूम नहीं होगा, तो वो कैसे दूसरों को बताएंगे कि इस मुल्क का एक खूबसूरत मस्बत चेहरा भी है, खूबसूरत पहचान भी है, वो क्या है। आइए ज़रा इसी पे बात करते हैं
اور جان لیتے ہیں کہ اردو ادب ہماری پہچان ہے بطور پاکستانی، لیکن اس کو اجاگر رکھنا، اس کو قائم و دائم رکھنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. جہاں ہمارے شعراء نے، ہمارے جو دانشور ہیں، انہوں نے اس کو زندہ رکھے ہوئے، ان سے یہ صرف انہی نے اس کا ٹھیکہ نہیں لیا ہوا، ہم نے صرف انہی پہ ان چیزوں کو نہیں ڈالنا، ہم نے بھی تھوڑا اس کو اڈاپٹ کرنا ہے، ہم نے بھی سمجھنا ہے کہ ہم بھی پاکستانی ہیں، ہماری بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے. تو اس پہ ڈسکشن کے لیے ماشاء اللہ سے ہماری جو مہمان ہیں وہ ہمیں جوائن کر چکی ہیں. میں ان کا کیا ہی تعارف کراؤں، ایک لمبا چوڑا ان کا تعارف ہے. ٹیلی ویژن سے بھی وہ وابستہ ہے، بہت ساری ڈاکومنٹریز انہوں نے کی ہے. ریسرچ کی بات کروں تو اس پہ بھی ان کی گہری گرپ ہے. کانٹینٹ کی طرف بھی وہ ماشاءاللہ سے رہی، اور کتابوں کو لکھنا، ناول لکھنا، نظم لکھنا، اس میں بھی ماشاءاللہ سے وہ پیش رہی. فرحین چودھری صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسی ہے میڈم آپ؟ کیسی ہیں؟ بالکل موسم چینج ہو رہا ہے، بڑا خوشگوار ہے، اور آپ بھی اسی لیے خوشگوار موڈ میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم صبح صبح ذرا خوشگوار ہی رہے. پہلے تو بتائیں عید کیسی گزری آپ کی؟ عید اچھی گزری، بٹ اب عیدوں کا وہ مزہ نہیں ہے، اسپیشلی یہ جو اب پیلسٹائن میں جو کچھ ہو رہا تھا. ٹی وی کے آگے بیٹھے ہم لوگ تو سوچ رہے تھے کہ ہم تو چلے اپنے گھر میں امان سے بیٹھے ہیں، اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے، بے گناہ بچے، مائیں، ایک انسانی جان بھی جب جاتی ہے تو انسان کتنا دکھی ہوتا ہے. وہاں سینکڑوں بے گھر ہوئے میں مائیں بچوں کو ڈھونڈ رہی ہیں، بچے ماما. اٹ واز سو ٹریجک کہ میں تو بس اسکرین کے آگے روتی ہی رہی. جو سچی بات ہے. اچھا ہم سب جو ہے اس چیز کو جب دیکھتے ہیں تو ہمیں افسوس اور ہوتا ہے. بینگ رائٹر آپ سمجھتے ہیں ہم لوگ ذرا زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا میڈم بتائیے گا کہ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں کہ جب ہم اپنی قومی زبان کی بات کرتے ہیں تو ہماری قومی زبان ہماری ادب و ثقافت کی امن ہے، ہماری پہچان ہے. آپ نے سمجھتی، یا آپ کے پوائنٹ آف ویو سے ہم جاننا چاہیں گے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وقت کے ساتھ ساتھ ہم نے ہماری قومی زبان کی جو اہمیت ہے وہ کہیں کم ہو گئی ہے، کھو دی ہے، یا کچھ مسائل ہیں جن کا ہمیں سامنا ہے؟ دیکھیں ہماری اس میں دونوں طرف سے گڑبڑ ہے. کچھ عوام کی جانب سے بھی ہے اور کچھ گورنمنٹ کے لیول پہ بھی ہے. اب آپ دیکھیں، ہم جو کہتے ہیں کہ ہم انگریزی پڑھ لیں، ہم یہ تو ہم بڑی دنیا میں آگے چلے جائیں گے. حالانکہ دیکھیں ان لوگوں نے اپنی زبانیں چھوڑی ہیں. نو، اسپینش جو ہے وہ اسپینش میں بات کرے گا. میں تقریباً پوری دنیا پھر چکی ہوں. جو بیلجیم کا ہے وہ اپنی زبان میں بات کرے گا، انگلش میں وہ بوقت ضرورت کرے گا. بالکل ایسے. ٹھیک ہے. یہ صرف انگلش کی زبان ہے، دی انگلش کی. امریکنز کی بھی تھوڑی سی ڈفرینٹ انگلش ہے. پتہ نہیں ہم نے شاید وہ جو 200 سال غلامی سہی ہے، ہم آج بھی غلام ابن غلام، ہمارے مائنڈز جو ہیں آزاد ہو کے بھی آج تک آزاد نہیں ہیں. میں اپنے آپ کو بھی اس میں انکلوڈ کرتی ہوں، کیونکہ اب دیکھیں ہماری زبان میں آ گئی انکلوڈ کرنا یہ وہ، کیونکہ وہ ہماری ایک سیکنڈ لینگویج کے طور پہ آ گئی ہے. جبکہ ہمارے ملک میں جتنی خوبصورت ویرائٹی آف لینگویجز ہے دنیا میں کہیں نہیں ہے. ہمارے بلوچستان میں چلے جائیں کتنی خوبصورت زبان ملتی ہے، اینڈ ریچ آف کلچر. مطلب اس میں پورا ایک پیچھے کلچر ہے. اسی طرح پشتو ہے، سرائکی ہے، پنجابی ہے، سندھی ہے. مطلب اتنی خوبصورت اور رچ، صدیوں کا ان میں رچاؤ ہے، ان کے اندر اس کی ایک وکیبلری ہے. ایک ایک چیز کے 600 نام آپ کو ملتے ہیں. لیکن ہم نے نو ڈاؤٹ کہ جو انگلش ہے وہ ایک نئی زبان ہے، 200-250 سال پرانی ہے. لشکر اس کا مطلب ہے نا، اینڈ اٹس کمبینیشن آف مینی لینگویجز. مان لیا، لیکن جب آپ نے اس کو اپنی قومی زبان بنا لیا ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ اس کی اہمیت پہ کیوں نہیں آتے؟ اب جو اسکولز میں جب ہم چھوٹے تھے تب اردو میڈیم ٹائپ تھے، انگلش ایک سبجیکٹ کے طور پہ پڑھائی جاتی. لیکن اب یہ ہے کہ آپ کی جو بیس ہے وہ انگلش میڈیم ہو گئی ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ بچوں میں کمپلیکس پیدا ہو گیا. اب جو بچے انگلش میڈیم سکولز میں نہیں ہیں، اردو میڈیم میں، دو دے آر ویری ٹیلنٹڈ ہونے کے باوجود، وہ اگر آپ ان کو گیدرنگ میں دیکھیں گی آپ باقاعدہ ایک فرق محسوس کریں گے. جو انگلش میڈیم کا بچہ ہے اگرچہ وہ انٹیلیجنٹ نہیں ہے، نالج بھی نہیں ہے، لیکن وہ چڑھ رہا ہوگا، ٹھیک ہے، اور سب اس کو بوسٹ کر رہے ہوں گے. اور یہ بچہ جو کسی اردو اسکول سے آیا ہے، حالانکہ اس کے پاس نالج ہے، اس کی پرسنالٹی، وہ بیچارہ سہما سکڑا. مطلب میں نے یہ لٹرلی دیکھا. تو یہ جو ہمارے اندر ایک کمپلیکس پیدا ہو گیا ہے نا، سب سے پہلے آپ اپنی جو قومی تشخص کھو دیتے ہیں نا، وہ آپ اپنے رہن سہن اور لینگویج کی وجہ سے کھوتے ہیں. کیونکہ جب آپ اپنی زبان کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں، کمتر سمجھنا شروع کرتے ہیں،
تو پھر رزلٹ یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اقوام کی دوڑ میں ہم تو پھر اپنی پہچان کھو رہے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. اب آپ یہ دیکھیں کہ چلو مان لیا ہماری جو صوبائی ہیں ان کی اپنی خوبصورتی ہے، لیکن جب ہم نیشنل لینگویج کی قومی زبان کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اردو کو آگے لینا چاہیے. ہم جو اسکولز کے کریکولم ہیں، کالجز کے، ہمارے جو سرکاری دفاتر ہیں ہم تو وہاں پہ بھی اردو انگلش چلتی ہے. انگلش چل رہی ہے. اچھا بولنی نہیں آئے گی، لکھنی نہیں آئے گی، بابو کلر سیدھی سی بات ہے، بٹ وہ الٹے سیدھے جملے لکھ رہا ہوگا لیکن انگریزی میں، کیونکہ اس نے صاحب کی ٹیبل پہ جب لے کے جانا ہے ڈرافٹ تو وہ انگریزی میں ہونا چاہیے. بھلے صاحب کو سمجھنا ہے صاحب کو بھی نہ سمجھ کہ کیا ہے. سو یہ سچویشن ہے. اچھا اس میں جو ہمارے شعراء ہیں، ہمارے دانشور ہیں، ادیب ہیں، اس دور کے اندر اب ان پہ بھی بڑی ذمہ داری عائد ہو جاتی ہے کہ جہاں پہ ہم اپنی پہچان کو کھو رہے ہیں، ہم ایک دوسری زبان کے غلام بنے ہوئے اور مزید بن چکے ہیں. اب ان لوگوں کا جو رول ہے اب وہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ وہ اردو ادب کو زیادہ سے زیادہ فروغ دیں؟ میں سمجھتی ہوں بہت گورنمنٹ کے بعد ان کا امپورٹنٹ جو رول ہے. اسکولز اور تعلیم والوں کو تو میں بخش چکی ہوں، اب ان کے بارے میں تو کچھ نہیں بول سکتی. ان کے بس کیا بات نہیں ہے، بات ہی نہیں ہے، کیونکہ اب وہ صرف کمرشل منی میکنگ سینٹرز بن چکے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اور اس کا جو ایک اور نقصان ہو رہا ہے سائڈ بائی سائڈ کہ ہمارے بچے اپنی اخلاقیات، اپنے کلچر، اپنے مذہب سے دور ہو رہے ہیں، کیونکہ وہ دے پریفر انگریزی کی کہانیاں، انگلش سٹوریز، انگلش ناولز. تو ان میں ڈگری، اب ان میں ہمارا کلچر تو نہیں ہے، نہ ہمارا دین ہے، اس کی تو شائبہ بھی نہیں. ایون میڈم آپ دیکھیں جو وہاں پہ جو ڈفرینٹ قسم کے فیسٹیولز چل رہے ہوتے ہیں، جو پارٹیز وہاں پہ جو ہو رہی ہوتی ہیں، وہ کیا ہے ہمارے آج سے کلچر نہیں. کا میں تو تو وہ 15 سال سے دیکھ رہی ہوں، میں تو 15 ہمارے سال سے دیکھ رہی ہوں. بلکہ میں نے تو یہاں تک دیکھا ہے کہ اگر کسی پیرنٹس نے شکایت بھی کی ہے نا تو وہ کہتے ہیں جی سوری آپ اپنے بچے کو کہیں اور لے جائیں، اور باقاعدہ the word was used تھڑا اسکول پہ لے جائیں. literally that was the word used by a very top school principal. تو اچھا دوسرا کوشچن آپ کا، سوری میں دوسری بات میں چلی گئی تھی، آپ نے کیا دوسرا؟ میں دانشوروں کے حوالے سے اور شعراء کے حوالے سے. اب دانشور جو ہمارے ملک کے ہیں وہ اسی ملک کی پیداوار ہے نا، وہ کہیں ایلین تو نہیں ہے، مخلوق تو نہیں ہے. اب اس میں سمجھتی ہوں کہ ان کا بہت بڑا حصہ ہونا چاہیے جو نہیں ہے. ٹریجڈی یہ کہ ہمارے یہاں ادب کو صرف مشاعروں تک محدود کر دیا گیا چند لوگوں نے، حالانکہ ادب کا میدان بہت وسیع ہے. بالکل اس میں آپ کی تدریسی کتابیں بھی آتی ہیں، اگر وہ ایک اچھی اردو کے رائٹر نے لکھی ہیں تو ڈیفینیٹلی ان کا ایفیکٹ کچھ اور ہوگا. ٹھیک ہے نا، ایک دانشور نے لکھی ہے، ادھر وہ جاتے نہیں ہیں، ادھر عام سے لوگ وہ مضامین لکھ کے دے دیتے ہیں تو پھر لیول کیا ہوگا. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں جی پیسے نہیں زیادہ ملتے. اب ایوری تھنگ شوڈنٹ بی فار پیسہ. اگر آپ کو اپنی قوم کا درد ہے، آپ کی شاعری میں پتہ نہیں کیا کیا بڑی باتیں ہوتی ہیں. میں تو خود، میں نے یقین کرے میں شاعرہ بھی ہوں، میں نے مشاعروں میں کئی سال ہوئے جانا چھوڑ دیا. میں نے کہا مجھے اس کا ایک پازیٹیو قوم کی خدمت کیا ہو رہی ہے، کیا ہوگا. اچھا میڈم ہمیں بریک لینی ہے، بریک کے بعد اس پہ ہم مزید آپ سے ان ڈیٹیل جواب لیتے ہیں کہ ہمارے جو شعراء ہیں، دانشور ہیں، اوبیسلی ان کا ایک بڑا پازیٹیو ہم رول دیکھتے ہیں، لیکن موجودہ دور کے ساتھ ان کا کریکشن کیا، اس پہ ہم بات کریں ناظرین. ان ڈیٹیل مزید اس پہ ڈسکشن کرتے ہیں بریک کے بعد. ساتھ ہوئی ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. بات ہم کریں اردو ادب کے حوالے سے اور بطور پاکستانی ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں یا یہ ہماری پہچان ہے، اسی پہ ہم بات کریں. واپس ٹاپک کی طرف آنے سے پہلے ہم آپ کو ذرا مینار پاکستان کی رپورٹ ہے احمد پور سیال مینار پاکستان کے حوالے سے ماڈل پر ایک یہ رپورٹ ہے، ہم آپ کو یہ رپورٹ دکھا دیتے ہیں. جی، یوم پاکستان پر احمد پور سیال کے بچوں نے محلہ گھاڑواں والا کے چوراہے پر مینار پاکستان کا ماڈل نمائش کے لیے رکھ دیا، جو لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا رہا. بچوں نے پاکستان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے. پاکستان زندہ باد. مینار پاکستان وطن عزیز کی عظمت کی علامت اور پاکستان کی یادگار ہے. ماشاءاللہ بچے، جیسا کہ 23 مارچ کو 1940 کو قرارداد پیش کی گئی تھی، تو اس حوالے سے ماشاءاللہ یہ بچے اپریشیٹ کرتے ہیں. ہر سال ماشاءاللہ اس کا باقاعدہ مظاہرہ کرتے ہیں. نمائش کا مقصد یاد کو تازہ کرنا تھا کہ مینار پاکستان قرارداد پاکستان کی نشانی ہے. ماہر کیسر عباس سبانہ، سچ نیوز، احمد پور سیال. ویلکم بیک ناظرین. اچھا، اس طرح کی جو چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں بچوں سے کروانا، آپ کی جو جتنے بھی ایسی پلیسز ہیں جن کو لوگ پسند کرتے ہیں یا پاکستان کی پہچان ہے، ہمارے کلچر کا حصہ ہے، اس ملک کی پہچان ہے، کوشش کیا کریں بچوں کو ضرور اس میں انوالو کیا کریں، کیونکہ آج کل کے جو ہمارے بچے ہیں
हमने उनको किस चीज़ में इन्वॉल्व कर दिया हुआ फ़ोन के अंदर, कि वो क्या देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, सिर्फ उसी में हमने उनको मसरूफ़ कर दिया हुआ। तो कोशिश करें इस तरह के कुछ एक्टिविटीज़ में उनको रखा करें, ऐसी जगह उनको विज़िट करवाया करें। अगर आपके आसपास है, अगर आपको छुट्टियां हैं तो कोशिश करें आप उनको ले जाए। अगर नहीं ले जा सकते तो इसी फ़ोन से आप उनको वीडियोस दिखा दिया करें, स्टोरीज़ है, डॉक्यूमेंट्रीज बनी हुई है, तो आप उनको वो ज़रूर दिखाया करें ताकि उनमें भी ये शौक़ पैदा हो कि हमने इस तरह के मॉडल तैयार करने हैं। वापस टॉपिक की तरफ आते हैं, उर्दू अदब पे हम बात करें और बतौर पाकिस्तानी हमारी क्या ज़िम्मेदारी हो सकती है, इसी पे बात की जा रही है। फ़हीम साहब, हम आप ही से डिस्कशन कर रहे थे कि आप जैसे जो राइटर हैं, जो दानिश्वर हैं, शोरा हैं, उनकी इस वक्त जो ज़िम्मेदारी है, जो रोल है, वो बड़ा अहम है। तो आप बता रही थी कि राइट नाउ जो हमारे जितने भी शोरा हैं उन्होंने एक बंद कमरे तक इन चीज़ों को रख दिया हो, तो ज़रा इस बात को मुकम्मल कर लें। जी, वो ये होता है कि चंद शोरा बैठते हैं, चंद नाम हैं जो हर जगह मौजूद होते हैं, और उनका फिर ये होता है कि वो उन्हीं की गुड्डी चढ़ रही होती है, उन्हीं के लोग बैठे होते हैं आगे, वाह वाह कर रहे होते हैं। ठीक है, मुशायरा एक कल्चर था, ठीक है, हमारी पुरानी तहजीब की एक नुमाइंदा एलिमेंट कह लें को, लेकिन बात यह कि आप जब ज़माने की रफ्तार के साथ नहीं चलते जी तो आप बिखर जाते हैं। अब देखिए, अल्लामा इकबाल ने 1 सदी पहले जो की शायरी थी वो भी शायरी, बट आप उसका पैगाम देखें कि आज भी हर लम्हा, हर मौके पे हमें उनका कोई ना कोई शेर याद आता है। बिल्कुल, क्योंकि के तौर पे हम कोट करते हैं। एग्जैक्टली, क्योंकि उनकी शायरी में एक पैगाम था। ऐसे अब जो शायरी सिर्फ जुल्फ और रुखसार या हिजर, फिराक, फलां ढमका, अब मुझे बताएं उस चीज़ का टाइम नहीं रहा। अब तो बच्चों के हाथ में इतना सा मोबाइल है, ना उनको हिजर की ज़रूरत है, ना फिराक की ज़रूरत है। सो मतलब एक आप टाइम के साथ चलें। अब हमारी जो आज की जनरेशन है, अगर आपने मुशायरा एक कल्चर है, उसमें कोई बुराई नहीं है, अगर आपने करना है तो आप उन बच्चों को इकट्ठा करें, नई नस्ल को, बिल्कुल ऐसे उन्हें इनवाइट करें, चुने उन्हीं शोरा को एग्जैक्टली आप उन बच्चों को टॉपिक्स दें आज के, लेकिन जिसमें टैलेंट होगा ना वो एक खलाई मशीन पे भी लिख देगा पोइट्री, ठीक है। और जो बच्चे आज के टाइम के, बेटा आपके मसाइल क्या हैं, आपके इश्यूज क्या हैं, आपके पास क्या सॉल्यूशंस हैं, उनको एक पोइम की सूरत में लिख लाएं, बच्चों के मुकाबले करवाएं। मतलब आप इसको इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह स्टोरीज़ हैं, स्टोरी टेलिंग के सेशंस करें स्कूल्स में, कॉलेजेस में। वहाँ ये नहीं कि 4 बड़े बाबे बिठा दिए वही बोलते रहे, नो, बच्चों को वो तो ऑलरेडी जानते हैं, उनको आप जजेस बना दें। आप बच्चों को बोलें कि ये बच्चों का कहानी सेशन है, आप इसमें जज बने, आप इसका डिसाइड करें, बच्चों को इनकरेज। अब बच्चे बेचारे मुअद्दब होकर यूं, मैंने देखा यूं बैठे होते हैं क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रही होती या वो बोर हो रहे होते हैं, और स्टेज पे वो बड़े बड़े जुगादरी हैवी अल्फाज उर्दू के। अब मुझे बताएं, इसमें बच्चों का कसूर नहीं है। जब आपको बच्चों को, अब हम वैसी उर्दू नहीं बोलते, हमारी इसमें भी अंग्रेजी आ चुकी है, ठीक है। अब वो हम मुकफ़ा, मुसज्जा, गालिब के ज़माने की उर्दू नहीं बोलते, मुझे भी नहीं कई लफ्ज़ का पता, अल्फाज का पता। तो अब वो बच्चे जो बेचारे बाद की जनरेशन है, जो इंग्लिश स्कूल्स में या आम स्कूल्स में, उन्हें क्या पता कि फलां लफ्ज़ का, वो यूं देख रहे होते हैं। आप देखिए मैडम कि अभी हमारे बच्चे ऐसे हैं कि उन्हें एक तो अपनी कौमी ज़ुबान उर्दू लिखने में जो दुश्वारी है, बोलने में तो है ही है, आप उनसे लिखवा भी नहीं सकते। नहीं, मतलब दे कैन नॉट। मैं खुद बताती हूँ, मेरे बच्चे, अब मैं नाम नहीं लूँगी, एक बहुत बड़े इंग्लिश स्कूल के पढ़े, ट्रस्ट मी कि उन बेचारों को उर्दू लिखनी क्या सही बोलनी भी नहीं आती थी। फिर मैंने एक दिन बिठाया दोनों को, मैंने कहा मेरी बात सुनो, तुम उर्दू राइटर की बच्चे हो, मेरे लिए ये एक बहुत शर्मिंदगी है कि अगर तुम ना, तो मामा फिर क्या करें, मेरे बच्चे मैंने कहा डू राइट। अच्छा, फिर मैंने उनको घर में, इसमें पेरेंट्स को चाहिए कि रोल प्ले करें, मैंने उनको घर में छोटे छोटे पहले एक एक पैराग्राफ, फिर एक एक मजमून, फिर मैंने उनको पोइट्री, इंग्लिश की बड़ी अच्छी, मेरा छोटा बेटा लिखता है, उर्दू की समझ नहीं आती, फिर मैंने उसको समझाया। अच्छा, फिर आप यकीन करें, मुझे इतनी खुशी हुई कि मेरे दोनों बेटों ने मतलब जब 2nd ईयर से निकले, उन्होंने मेरी किताबें धड़ाधड़ पढ़ी, मुझसे मतलब पूछ पूछ के, उनको उर्दू आ गई,
اور میرا چھوٹا بیٹا اب اتنی خوبصورت اردو بولتا ہے کہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. تو اس میں صرف سکولز کا نہیں, اس میں پیرنٹس کا بھی رول ہونا چاہیے. بالکل. اب ماں باپ جو ہے نا, جو ذرا بیچارے تھوڑے ہمبل سیٹ اپ سے ہوتے ہیں, وہ بلکہ خوش ہوتے ہیں, اچھا میرا بیٹا میرا پتر تو انگریزی بولتا ہے. یعنی جو رورل ایریا سے پڑھے لکھے نہیں ہے, انہیں تو آئیڈیا نہیں اس یہ چیز کا. سینس ماں باپ کی بھی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ سب سے پہلے آپ اپنے بچے کو اردو سکھائیں, جو آپ کی قومی زبان ہے. انگریزی ایک اضافی کوالیفکیشن ہے, ضرور آنی چاہیے, آپ 10 لینگویجز سیکھیں, بٹ جو آپ کی اردو ہے وہ فرسٹ ہونی چاہیے. اس کے بعد آپ کسی سیکنڈری آپ دنیا بھر کی سیکھیں, وہ نالج ہے. یس. اچھا بتائیے گا کہ دیکھیں قومی زبان کی بات کریں, اردو جو کہ مخصوص طبقے تک کی اب رہ چکی ہے, اب ہر بچہ یا اس سے دور ہوتا جا رہا ہے. سرکاری زبان بھی ہم نے انگریزی کر دی ہوئی ہے, تو اور بڑے فخر سے ہم بتاتے ہیں, جیسے ہم پہلے بات بھی کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ اب اس تضاد میں دیکھیے اپنی قومی زبان کو تو ہم پیچھے نہیں چھوڑ سکتے, بالکل, اور اس کے بغیر ہم ترقی بھی نہیں کر سکتے. تو کیسے اپنی اس زبان میں ہم ترقی کرنا سیکھیں یا اپنے بچوں کو سکھائیں, کیونکہ اس کے بغیر ٹھیک ہے انگریزی آتی ہے, ضرورت ہے, لیکن اگر آپ اپنی قومی زبان کو, اپنی پہچان کو پیچھے چھوڑ دیں گے تو آپ کہیں کے نہیں رہیں گے. تو اس تضاد کے اندر اب اپنی قومی زبان کو ہم کیسے پروان چڑھائیں؟ دیکھیے میری ذہن میں جو ہے, اب میں ایڈمنسٹریٹر تو نہیں ہوں ملک کی, لیکن میں یہی ارباب اختیار سے میری جو بنتی ہوگی وہ یہی کہ آپ سرکاری زبان دوبارہ اردو کریں. ٹھیک ہے, اردو کریں, اور سکولز کالجز میں آپ انگلش کو ایک سبجیکٹ کے طور جیسے پہلے ہوتا تھا. ہاں بالکل, ہمارے ٹائم میں سبجیکٹ کے طور پہ رکھیں, اس کو آپ پورا ذریعہ تعلیم نہ بنائیں. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہوا ہے کہ ہر چیز میتھ سے تو انگلش میں, ایون کچھ سکولز میں اسلامیات از ان انگلش. امیجن, مطلب آپ کیسے بچوں کو کہ آپ نے اپنی اسلامیات کو بھی آپ نے کر دیا ہوا ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ جیسے پڑھی لکھی فیملیز ہیں, ان میں تو چلیں بچے گھر میں بھی انگلش کر کے بولتے ہیں تو کچھ گزارا ہو جاتا ہے. اب بیچاری گاؤں کی اماں یا 10 پاس پڑھی اماں, اس کے پاس آ کے بچہ انگریزی, وہ یا تو اپنی مادری زبان میں بات کریں گے یا اردو میں بات کریں گے, وہ ماں بیچاری ویسے ہی مروب ہو جائے گی, ہائے میرا پتر انگریزی بول رہا ہے. وہ بیچاری کو آج کل نا میری اماں کا حال ہے, وہ بھائی کے بچے ہیں تو کہیں نہ کہیں وہ انگریزی بول رہے ہوتے ہیں, تو ساتھ وہ اماں بھی اسی طرح بول رہی ہوتی ہے, تو وہ ڈفرینٹ کلرز کے نام میں, یلو ہے, وائٹ ہے. میں نے کہا اماں آپ تو انگریزی بولنا سیکھ گئی ہیں, بچے تو بولے آپ بھی سیکھ گئی ہیں. آپ بھی سیکھ گئی. تو وہ مائیں اس میں فخر بھی محسوس کرتی ہیں بیچاری سادہ, لیکن آئی تھنک کہ یہ ایک زہر قاتل ہے ہماری سوسائٹی کے لیے. ٹرسٹ می, دیکھیں جب آپ اپنی زبان چھوڑ دیں گے نا, آپ اپنی شناخت ختم کر رہے ہیں. ویری ٹرو. بالکل, آپ باہر چلے جائیں, میں آلموسٹ پوری دنیا اللہ کا کرم ہے پھری ہوں, آپ یورپ چلے جائیں, آپ کہیں عرب ملک میں چلے جائیں, سب کو 10 زبانیں آتی ہوں گی. ٹرسٹ می, آپ بات کریں گے نا انگلش میں, جانتے بوجھتے وہ اپنی زبان میں جواب. یس, یعنی وہ اس طرح بن جائیں گے جیسے ان کو انگلش آتی نہیں ہے. کئی دفعہ بعد میں جب دوستیاں ہو گئی فرانس میں, پیرس میں, ان کا تم لوگ کیوں ایسے کر رہے تھے, کہتی ہیں نہیں آپ انگلش آپ کی زبان ہے. میں نے کہا نہیں, تو آپ کو چاہیے تھا آپ اردو میں بولتی ہیں, ہم آپ کو فرینچ میں. مطلب مجھے ایک سبق اس نے سکھایا, تو میں نے کہا بھائی میں تو اس لیے بولی. اچھا, اس میں کتنا ضروری ہے کہ ہم اپنی تاریخ ہے, اپنی ہسٹری ہے, یا اپنے قومی ہیروز ہیں, ہم ان کو یاد کریں یا اپنے بچوں کو ان کے بارے میں بتائیں, اور انہی سے یہ اردو کا سلسلہ جو ہے وہ ریوائز کرنا یا بچوں کو یاد کرانا شروع کر دیں. میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں, اب آپ دیکھیں اقبال کی شاعری ہمارے کورس سے نکل چکی ہے, کوئی ایک آدھی چیز ہوگی. حالانکہ اقبال کی جو شاعری اگر جیسے ہمیں پڑھاتے تھے اسکول میں اور کالج میں, آپ دیکھیں اس میں کتنی خوبصورت اردو ہے. اچھا, بطور پیغام آپ نے اس کو وائنڈ اپ کرنا ہے. اچھا, اس میں یہ ہے کہ دیکھیں فارسی اور عربی وہ زبانیں ہیں جو ہمیں آنی چاہیے اردو کے بعد سب سے پہلے, کیونکہ قرآن کریم عربی میں ہے, اور اس کے جو تراجم ہیں وہ ڈفرینٹ بھی ہو سکتے ہیں. تو آپ پیورلی عربی کو اگر مطلب سمجھتے ہیں تو آپ کم از کم اللہ کے میسج کو تو سمجھو. اللہ کے بندو, مطلب اگر ہم جو ہماری مینول بک ہے, ہمیں اردو نہ سمجھ آنے کی وجہ سے تو قرآن بھی انگریزی میں نکالا ہوا ہے. میں بس کہتی ہوں دیکھیں ہم ایک چھوٹا سا موبائل لیتے ہیں نا, چھوٹی سی مشین لیتے ہیں, ہم اس کے ساتھ جو بک ہے نا اس کو پڑھے بغیر کوئی بٹن نہیں دباتے. ہم اپنی زندگی کی مینول بک کا مطلب نہیں سمجھ. تو سب سے پہلے امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کا مطلب سمجھیں. تھینک یو سو مچ فرحین چودھری صاحبہ آپ کے وقت کا. ناظرین, ابھی جو ڈسکشن ہوئی اس سے اوبیسلی ہمیں یہی معلوم ہوتا ہے کہ دیکھیں ہم بطور پاکستانی اپنی پہچان کی بات کرتے ہیں تو وہ صرف ہمارے الفاظ سے نہیں,
ہمارے کردار سے، ہمارے رویوں سے، ہمارے اقدار سے بنتی ہے. تو کوشش کریں کہ ان سب چیزوں کو آپ مل کر جو ہے وہ ساتھ لے کر چلیں، محبت کو فروغ دیں، اپنے زبان کو جو ہے وہ زیادہ زیادہ فروغ دینے کی کوشش کریں. یہ صرف گنے چنے کچھ لوگوں کی یہ ذمہ داری نہیں ہے، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، کیونکہ بطور پاکستانی یہ ہماری پہچان ہے. بریک کی جانب بڑھے، بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا اگلا ٹاپک ہم آپ کو بتاتے ہیں، لیکن کیوں نہ اس سے پہلے ہم آپ کو دوسری ڈوز دے دیں، یعنی کہ دوسری سٹوری ہم آپ کے ساتھ شیئر کر لیں. اچھا، یہ سٹوری بھی بڑی انٹرسٹنگ ہے. جیسے پہلی سٹوری ہم آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں موبائل نوٹیفیکیشنز کے حوالے سے، تو یہ سٹوری بھی ہمارے فون کے ساتھ ہی ملتی جلتی ہے، یہ کہہ سکتے ہیں اسی کا ایک حصہ ہے. چیٹ جی پی ٹی کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں، جو کہ اس وقت بڑی اہم ضرورت بن چکی ہے، اور کچھ لوگ اس کا بڑا اچھا استعمال کر رہے ہیں. اور اگر میں اسٹوڈنٹس کی بات کروں تو جہاں پہ انہیں ریسرچ کرنی چاہیے تھی، خود اپنے پیپر جو ہیں تھیسس وغیرہ بنانے چاہیے تھے، یا خود انہیں اپنے اسٹڈی پہ فوکس کرنا چاہیے تھا، وہاں وہ چیٹ جی پی ٹی کا سہارا لے لیتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی خطرناک چیز بھی، ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنا ہے چیٹ جی پی ٹی کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ایک شخص نے چیٹ جی پی ٹی کی مدد لی ہے. یعنی کہ میں نے کہا نا کہ اچھا اس کا استعمال بھی ہو سکتا ہے، تو اس نے چیٹ جی پی ٹی کی مدد لیتے ہوئے اپنا گھر فروخت کر دیا ہے. آپ بالکل صحیح سن رہے ہیں. اب کس طرح سے اس نے اپنا گھر فروخت کیا ہے، آئیے ذرا یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. ناظرین دیکھیں، ویسے تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم بات کرتے ہیں، آئی کی بات کرتے ہیں، ٹیکنالوجی کی بات کرتے ہیں، تو اس میں جو چیٹ جی پی ٹی کا استعمال ہے وہ بہت سارے کاموں میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. لیکن آپ اگر اس کو ایک ریل اسٹیٹ ایجنٹ کے طور پہ دیکھیں تو یہ جو اس وقت موجودہ جو ہمارے ایجنٹس ہیں، ان کو مجھے لگتا ہے کہ ٹکر دینے کے لیے اب جو ہے چیٹ جی پی ٹی کا استعمال عمل میں لایا جائے گا. اس رپورٹ کے بعد لوگ ذرا متحرک ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے سوچنے پہ مجبور ہو جائیں، یا ہیلپ لینے لگ جائیں، اس کو ٹرائی کریں کہ کس طرح سے ہم اس سے سیل پرچیز کا گھر جو ہے وہ ہم کر سکتے کام، یعنی کہ کر سکتے ہیں. تو ناظرین یہ امریکی ریاست ہے ایک، وہاں کا یہ ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص نے اپنا گھر جو ہے وہ سیل کرنا تھا، تو اس نے کیا کیا کہ چیٹ جی پی ٹی کو اپنا گھر فروخت کرنے کے لیے استعمال کیا. یعنی کہ اس کو اب اس نے کچھ کمان دی ہے. اس شخص نے بتایا کہ چیٹ جی پی ٹی کو اپنے گھر فروخت کے لیے اس نے کہا کہ مجھے اشتہار اور دیگر جو تیاریاں ہیں وہ مجھے، یعنی کہ اس کو کرنے کے لیے اس نے چیٹ جی پی ٹی کا استعمال کیا. اس نے چیٹ جی پی ٹی سے پوچھا تھا کہ کس طرح سے مارکیٹنگ مواد تیار کیا جائے اور ممکنہ خریداروں کو گھر دکھانے کے لیے کیسے رابطہ کیا جائے. جبکہ فروغ کے معاہدے کا جو ایک مسودہ بھی آپ کہہ لیں تو وہ بھی چیٹ جی پی ٹی نے ہی تیار کیا. اور اس شخص نے بتایا کہ چیٹ جی پی ٹی کی مدد سے تیار کردہ اشتہار کی بدولت جو اولین 72 گھنٹے ہیں اس میں اسے 5 جو پیشکشیں ہیں وہ موصول ہوئیں. یعنی کہ 5 لوگوں نے اس سے کانٹیکٹ کیا، اس کو آفرز آئی، اور جو گھر ہے ناظرین اس بندے نے بتایا کہ وہ 5 دن کے اندر فروخت ہو گیا. اور اس کا مزید کہنا تھا کہ چیٹ جی پی ٹی کو استعمال کرنے سے اسے ایجنٹ کا 3% کمیشن بچانے میں بھی مدد ملی. یعنی یہاں سے بھی اس نے فائدہ کر لیا. پیسوں کی بچت کے ساتھ ساتھ گھر کی جو فروخت ہے وہ بھی اس نے جلدی مکمل کر لی. اور اس نے یہ بتایا کہ یہ مکان 15 سال سے اس شخص کے پاس تھا، اور وہ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ اے آئی کا استعمال اسے اس کو فروخت کرنے میں کس طرح سے جو ہے وہ مدد کر سکتا ہے. اب امپورٹنٹ چیز اس میں آپ نے دیکھ لی کہ نارملی اگر ہم نے گھر فروخت کرنا ہے، ہم نے گھر سیل کرنا ہے یا پرچیز کرنا ہے، تو ہمیں مہینوں لگ سکتے ہیں، ہفتوں لگ سکتے ہیں. اگر زیادہ میں بات کروں تو ہفتوں تو ایٹ لیسٹ ضرور جو ہے وہ لگتے ہیں. لیکن اس شخص نے 5 دن کے اندر گھر کو سیل کر دیا، جو کہ اگر یہاں میں پاکستانی میں اگر ریل اسٹیٹ انڈسٹری کی بات کروں، مارکیٹ کی بات کروں، تو یہ آنیسٹ سی بات ہے کہ آپ جا کے وزٹ کر لیں، چیک کر لیں. اگر آپ نے کوئی گھر فروخت کرنا ہے، آپ ایکسپیرینس کے لیے یہ چیز دیکھ لیں، تو آپ کبھی بھی 5 دن کے اندر نہ اچھا گھر خرید سکتے ہیں، نہ آپ کہیں اپنے گھر کو سیل کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ اس نے ٹیکنالوجی کا، اے آئی کا بہت اچھا استعمال کرتے ہوئے اس گھر کو 5 دن کے اندر سیل کر دیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اچھی چیز اس کے ساتھ ہوئی وہ یہ کہ اب آپ نے گھر جو ہے وہ سیل کرنا ہے یا پرچیز کرنا ہے، تو اوبیسلی آپ کو ایک ریل اسٹیٹ ایجنٹ چاہیے ہوتا ہے، جو کہ آپ سے پھر ایک کچھ پرسنٹیج ہوتی ہے
اس کے اکارڈنگ وہ آپ سے کمیشن بھی وصول کرتے ہیں. تو اس شخص نے اس کمیشن کا پیسہ بھی بچا لیا, یعنی کہ ہر طرف سے بھائی صاحب کو فائدہ ہی فائدہ ہوا کہ چیٹ جی بی ٹی نے اس کا فائدہ کر دیا. تو اس طرح ناظرین آپ بھی چیٹ جی بی ٹی کا بہت اچھا استعمال کر سکتے ہیں, آپ بھی ایک پازیٹیو اس کا استعمال عمل میں لا سکتے ہیں اور آپ بھی اس سے بہت سارے کام لے سکتے ہیں. آپ نے گھر جو ہے وہ سیل کرنا ہے یا آپ نے کچھ پرچیز کرنا ہے, ایون گھر کے علاوہ بھی آپ کوئی اور بزنس کرنا چاہتے ہیں, کوئی اچھے اچھے آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں, تو آپ چیٹ جی بی ٹی کا سہارا لے سکتے ہیں, بجائے کہ آپ خواہ اس کے ساتھ ڈسکشن میں لگے رہے, اس کو تنگ کرتے رہیں, آپ اس کو آزمانے کی کوشش کرتے رہیں. تو ایسا نہ کیا کریں. آپ چیٹ جی بی ٹی سے اچھی اچھی چیزوں کی توقع بھی رکھ سکتے ہیں, اچھے اچھے کام بھی لے سکتے ہیں. تو یہ ایک انٹرسٹنگ سٹوریز تھی اور جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی کہ چیٹ جی بی ٹی کا دور ہے, تو چیٹ جی بی ٹی کا استعمال آپ عمل میں لائیں اور اس کا پازیٹیو جو ہے وہ استعمال کریں تاکہ آپ کی زندگی جو ہے وہ بھی آسان ہو سکے. اور اس طرح کے چیٹ جی بی ٹی سے آپ اور بھی بہت ساری چیزوں کو آپ لے کر چل سکتے ہیں. ایون اگر آپ نے کوئی پروگرام کرنا ہے, جیسے ہم اگر اپنے میڈیا انڈسٹری کی بات کریں تو آپ نے کوئی پروگرام ڈیزائن کروانا ہے, تو وہاں پہ بھی آپ اے آئی کا سہارا لے سکتے ہیں, یعنی کہ چیٹ جی بی ٹی کا آپ سہارا لے سکتے ہیں. اپنے بچوں کو آپ اس کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں تاکہ وہ اچھی اچھی چیزیں چیٹ جی بی ٹی کے تھرو جو ہے وہ آپ کریٹ کر سکیں. آپ کے بچے کا آئی کیو لیول جو ہے اگر آپ نے وہ چیک کرنا ہے تو اس کے لیے بھی آپ چیٹ جی بی ٹی کو ساتھ انگیج کروا سکتے ہیں. یہ انٹرسٹنگ چیز تھی چیٹ جی بی ٹی کو لے کے, کیونکہ یوز تو ہم سب کرتے ہیں, لیکن اتنا بھی فائدہ مند ہو سکتا ہے چیٹ جی بی ٹی, یہ ہمیں آج پتہ چل گیا. تو آئی ایم شیور کہ آپ بھی اب حیران ہو گئے ہوں گے اور کہیں نہ کہیں ٹرائی کرنے کی کوشش ضرور کر رہے ہوں گے. ویل ٹاپک کی طرف آتے ہیں جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے. اچھا, یہ میں بات کرنے والی ہوں جو ٹاپک ہے, مجھے لگتا ہے کہ 80-90% تو لوگوں کو یہ ٹاپک بڑا پسند آنے والا ہے. کرکٹ کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں, اور پاکستان میں جب کرکٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ صرف کھیل کے طور پہ نہیں بلکہ ایک مکمل جذبہ اس کو کہا جاتا ہے. اور جب پی ایس ایل کا سیزن آتا ہے تو آپ دیکھیں ہر طرف گہما گہمی اور لوگ بڑے پرجوش ہو جاتے ہیں. بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے, کیا اس صورتحال میں بھی اس کھیل کو لے کے قوم میں وہی خوشی, وہی جنون, وہی جذبہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گا, یا پھر یہ پی ایس ایل کی جو موجودہ جو صورتحال ہے یہ پی ایس ایل کو کہیں نہ کہیں ڈسٹرب کر دے گا؟ تو آئیے ذرا جان لیتے ہیں, اس پہ روشنی ڈالتے ہیں کہ اس دفعہ پی ایس ایل کا سیزن کیسے گزرنے والا ہے, کہاں کہاں میچز ہونے والے ہیں, اور کیا یہ خوشی اسی طرح ہمیں دیکھنے کو ملے گی یا یہ خوشی کم پڑنے والی. تو اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے جو ایکسپرٹ ہیں, اسپورٹس جرنلسٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی مدثر چودھری صاحب ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. کیسے ہیں مدثر صاحب؟ تھینک یو سو مچ آپ کے وقت کا. بتائیے گا عید کیسی گزری آپ کی؟ الحمدللہ اچھی گزری. دوستوں کے ساتھ ملتے جلتے یا گھر میں سو کے؟ نہیں, دوستوں کے ساتھ. عید تو دوستوں کے ساتھ, اس کے بغیر تو, بلکہ میں تو یہاں اسلام آباد میں ہوں تو عید کے لیے مجھے کہہ لیں کہ گاؤں کا جو ہے وہ ایک کریز جو ہوتا ہے وہ جاتے ہیں, اور پھر جو 2-3 دن ہوتے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد سے بھی زیادہ مصروف ہوتے ہیں. زبردست, کیونکہ گاؤں جانے کا موقع ملتا ہے اور اپنے دوستوں سے, اور خاص کر That's very good. ویل بتائیے گا ذرا, آپ کرکٹ کی بات کر لیتے ہیں کیونکہ جیسے میں نے کہا 80-90% لوگوں کا تو یہ فیوریٹ ٹاپک ہونے والا ہے. اور پی ایس ایل کی بات کریں تو لوگ بڑے پرجوش ہوتے ہیں کہ چلے اب پی ایس ایل کا سیزن ہے تو ہمیں میچز دیکھنے کا موقع ملے گا. پاکستان کی موجودہ صورتحال کی اگر میں بات کروں اور پھر سیزن کی بات کروں تو آپ ہمیں کیا بتانا چاہیں گے کہ ہم کیا امید رکھیں کہ وہی خوشی قوم میں, وہی جذبہ دیکھنے کو ملے گا, یا اب کہیں نہ کہیں چیزیں ڈائیورٹ ہوں گی؟ دیکھیں, پی ایس ایل ہمارا برانڈ ہے. جیسے ہم اپنی کرکٹ کو آن کرتے ہیں, اس گیم کو آن کرتے ہیں, جسے آپ نے کہا کہ 80-90% اس کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں, سننا چاہتے ہیں, خوشی کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں. اور میں تو بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کے پاس اگر خوشی حاصل کرنے کا کوئی ایک موقع رہ گیا تو وہ شاید کرکٹ ہے. تو اور گیم انفارچونیٹلی ہمارے پاس بچی کوئی نہیں. ہاکی ہماری زوال کا شکار ہے, دوسری گیمز میں بھی کوئی نمایاں کوشش تو بچے کر رہے ہیں, لیکن بدقسمتی سے اس طرح سے ان کو سپورٹ نہیں ہے, رسائی نہیں ہے, گراؤنڈز نہیں ہیں, سہولیات نہیں ہیں, تو وہ بچے نہیں آ پاتے. تو کرکٹ ایک ایسی ہے کہ آپ کو ہر طرف, آپ جب یہاں سے بھی اسٹوڈیو سے بھی ہم باہر نکلیں یا کہیں روڈ پہ بھی ہوں, کوئی چھوٹے بڑے آپ کو کسی سڑک پہ کھیلتے ہوئے, گلی میں, محلے میں, چھت میں, رات میں, دن میں کھیلتے نظر آتے ہیں. خاص کر رمضان میں تو کچھ زیادہ ہی ہمیں نظر آتے ہیں. مطلب ساری رات وہ سوتے نہیں اور صبح ساری. تو یہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ 80-90%
10% वो हैं जो उनको डांटते रहते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, जो हमारे जैसे हैं, क्या कर रहे हैं और बस क्या कर कर लो। रहे हो, हैं हाँ। आप खेल रहे हो। तो सुपर लीग पाकिस्तान का ब्रांड है और इसमें कोई शक नहीं कि इसने बड़ी लीग हम अपने हमसाया मुल्क जो हमारे साथ हमारे क्रिकेट को भी नुकसान पहुंचाने के लिए बहुत कोशिश करता रहता है, उसको इसने ना सिर्फ चैलेंज दिया बल्कि मुकाबला किया है। और बेहतर क्रिकेट के हवाले से अगर बात की जाए कि अच्छी क्रिकेट आपको कहाँ नज़र आएगी, वो PSL में नज़र आएगी। पैसा शायद उस तरह से ना नज़र आए, उतनी ब्रांडिंग नज़र ना आए, उतना वो कहते हैं ना शोखी जो है वो नज़र ना आए, लेकिन क्रिकेट की बात की जाए तो PSL में नज़र आती है और पूरी दुनिया की नज़रें होती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। लेकिन मौजूदा हालात में आपने सवाल किया तो आपको पता है कि इस वक्त पूरी उम्मत मुसलमान इस वक्त परेशान भी है और अपने ईरान के जो मुस्लिम भाई हैं बहनें हैं उनकी इस वक्त जो यहूद व हनूद का जो उस पर हमले हो रहे हैं उनकी तरफ से जो उन पे जुल्म किया जा रहा है, उसकी वजह से हम सारे उदास हैं। तो इस मौके पे जब एक तरफ उदासी हो और दूसरी तरफ, तो मेरे ख्याल में वो वाला एक्साइटमेंट बन नहीं रही, चाह के भी नहीं बन रही, समझ नहीं आ रही कि हम क्या करें। हाँ, ना क्या करें। दूसरी तरफ से आपको पता है कि हमें भी इस हमारे रीजन को भी, हमारे इस मुल्क को भी चैलेंजेस दरपेश हैं। अफगानिस्तान से क्या हो रहा है, हिंदुस्तान जो है इसराइल, अफगानिस्तान, ये एक टाइकून जो है बना हुआ है, एक तकूनी ताकतें जो हैं वो हमें हमारे मुल्क को डिस्टर्ब कर रही हैं, हमारे जो सिक्योरिटी के मामलात हैं डिस्टर्ब हैं। अभी आपका हम जहाँ बैठे हैं पता है, पिछले चंद दिन पहले यही इमाम बारगाह में हमने एक अफसोसनाक सानहा जो है विटनेस किया है। तो ये सारी चीज़ें जब हम जमा करते हैं तो वो वाली एक्साइटमेंट नज़र नहीं आ रही। इसके बावजूद क्योंकि लोग क्रिकेट से प्यार करते हैं, वो देखना चाहते हैं। और 2 दिन पहले आपको पता है नकवी साहब की तरफ से जो कि PCB के चेयरमैन हैं, उनको स्टेडियम में तमाशाइयों को दाखिले के हवाले से भी बयान आया कि हम उस तरह से तमाशाई नहीं होंगे लोग। अच्छा हाँ, ये बयान एग्जैक्टली मैंने भी सुना और मैं यही आपसे पूछने लगी थी, क्योंकि हम जब भी देखते हैं वो फैसलाबाद हो रहा हो, लाहौर हो रहा हो, रावलपिंडी, कराची, कहीं भी स्टेडियम में क्रिकेट हो रहा हो, जब ये PSL की बात करते हैं, क्योंकि इसको डिवाइड किया जाता है डिफरेंट शहरों के अंदर, तो एक लोगों का बहुत बड़ा हजूम हमें देखने को मिलता है। और चूँकि आप सिक्योरिटी थ्रेट्स है, क्योंकि हमने ईद के मौके पे देखा बहुत सारी जगहों को बंद कर दिया गया था जहाँ पे आवाम जाती थी, लोगों का रश होता था ईद के मौके पे। तो PSL पे भी उसी तरह से एक हमें रश देखने को मिलता है। तो अब हर स्टेडियम को बंद किया जाएगा, यानी कि वहाँ पे पब्लिक नहीं होगी? पब्लिक यही अभी तक देखें कोशिश तो थी मेरे ख्याल में, पिंडी, ये पहले पिंडी में भी मैचेस होने थे, रावलपिंडी में भी, अनफॉर्चुनेटली वो भी नहीं हो रहे। अब लाहौर कराची में सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए सिक्योरिटी भी ज़रूरी है। आपको पता है कि हमारा, मैं पहले कह चुका हूँ कि हमारा है तो हमसाया, लेकिन दुश्मनी करते हुए वो छोटी छोटी बात और बड़ी बड़ी बात को आवाज नहीं आता, वो छोड़ता नहीं है। पिछली बार भी आपको पता है कि हमारा मैचेस हो रहे थे तो उन्होंने ड्रोन अटैक स्टेडियम के पास किए, लेकिन हमारी पाक अफवाज ने, हमारा जो निज़ाम है, दिफाई निज़ाम है, उसकी वजह से हमने उसको महफूज रखा एंड स्टेडियम के बाहर उस। लेकिन उनकी खबरों में तो हमने देखा कि स्टेडियम तबाह हो चुका है, जिस तरह से मतलब उन्होंने तो गुजरात में समंदर जो है वो आपको पता पहुंचा दिया था, और लाहौर में भी समंदर आ गया था, तो हेलीकॉप्टर उड़ रहे थे इंडिया के। पर अनफॉर्चुनेट है, ये गेम है, ये मेरे ख्याल में गेम की कोई सरहद नहीं होती। इसकी खेल की ज़ुबान जो है मोहब्बत की ज़ुबान होती है, और खेल कोई भी हो वो जोड़ता है। मतलब आप किसी भी अपना सख्त से सख्त हरीफ के सामने जब आप जाते हैं या बात करते हैं, तो जब गेम की बात आती है तो फिर ग्राउंड में सारे उसको एंजॉय करते हैं। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे इस वक्त जो सर्कमस्टांसेस हमारे अंदर मुल्क के अंदर बने हुए हैं, आपको पता है थ्रेट इन अफगानिस्तान में बैठे हुए हमारे जो ख्वारिज जिनकी हम बात करते हैं, TTP के लोग हैं, उनकी बात करते हैं, तो उनकी तरफ से एक थ्रेटन है, और आवाम की जानो माल को उनकी हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए कुछ फैसले जो है वो, और यकीनन हम मिस करेंगे, खिलाड़ी भी मिस करेंगे। और आपको पता है ग्राउंड में जब आप खेल रहे हो तो नो डाउट वो TV पे चल रहा होता है, हम भी घरों में बैठे फ़ोन पे देख रहे होते हैं, लेकिन जो एक्साइटमेंट आपको तमाशाइयों की होती है, लोगों का शोर शराबा, हल्ला गुल्ला, और फैमिलीज आपको पता जाती हैं, बच्चे होते हैं, हर किसी का शौक होता है हम स्टेडियम जाएंगे, पूरा इंतजार कर रहे होते हैं। और आप देखिए बाज़ दफ़ा हमें ब्लैक में टिकट्स खरीदनी पड़ती, नहीं मिल रही होती, पूरा दिन आप उसको एंजॉय करते हो, आप उसमें खाते हो, अपने जो हीरोज हैं उनको अपने सामने आप विटनेस करते हैं, तो आप बहुत सारी, तो वो अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हो पा रहा। लेकिन PSL होगा, अच्छा वो होगा, PSL होगा इंशाल्लाह।
اچھا ایسا نہیں ہو سکتا تھا کہ یہ میری اوپینین ہے, آپ اس کو ضرور آگے کنٹینیو کیجیے گا, کہ یہ جو سچویشن ہے, تھریٹ کی سچویشن ہے, تو پی ایس ایل کو تھوڑا پوسٹ پون کر دیا جاتا تاکہ لوگوں کی خوشی کے لیے شائقین جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں جو کرکٹ کے شوقین ہیں, تو چلے جب حالات سٹیبل ہو جاتے تب کروا دیا جاتا. دیکھیں آپ کی بات ٹھیک ہے, ایک اینگل سے دیکھا جائے ٹھیک ہے, دوسری طرف سے آپ کو پتہ ہے جب کبھی آپ کو دشمن کمزور دیکھنا چاہے کہ وہ سمجھے کہ آپ کمزور ہیں, آپ ان سے ڈر گئے ہیں خدا نخواستہ, یا ایسی کوئی آپ نے سچویشن پیدا کی اور آپ اپنی جو راستہ ہے اس سے ڈی ٹریک ہو گیا, تو میرے خیال میں اس وقت آپ کو کر کے دکھانا چاہیے کہ نہیں ہم ہیں. یعنی ان کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے یہ کروانا ضروری ہے. آپ کبھی کبھی آپ کا اندر درد ہوتا ہے, ہمیں درد ہے, ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, ہمارے مساجد میں ہمارے نمازی شہید ہو رہے ہیں, ہمارے معصوم بچے یہ شہید کیے جا رہے ہیں, ایران میں بھی یہی پوزیشن ہے. لیکن ہم نے اپنی ان قوتوں کو, ان ممالک کو دکھانا ہے کہ نہیں ہم ڈرے نہیں ہیں, ہمیں اپنے پیاروں کے جانے کا دکھ ہے, لیکن ہم ان کا بدلہ بھی لیں گے. اور جو آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے یہاں افراتفری پھیل جائے, لوگ مایوس ہو جائیں اور لوگ کہیں کہ نہیں وہ قوتیں ٹھیک ہیں اور بس ٹھیک ہے ہم پیچھے رہ گئے, تو میرے خیال میں اس کو کرنے کے لیے آپ کو ایک مسکراہٹ, ایک مضبوطی آپ چلیں ایٹ لیسٹ اسٹیڈیم میں نہیں تو ہم اسکرین پہ یا فون پہ ہم جو ہے وہ میچ کو ضرور انجوائے کر لیں گے. اس بار پی ایس ایل میں کتنی ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں؟ 8 ٹیمیں ہیں, 2 ٹیمیں اضافہ ہوا ہے, اور حیدرآباد آ گئی ہے, نئی ٹیم آ گئی ہے, پنڈی کی ٹیم آ گئی ہے, پہلے اسلام آباد تھی, تو یہ بھی بہت اچھا ہے پاکستان کی کرکٹ کے لیے اور پاکستان کے. یہ میں تو اس میں کیا جو غیر ملکی کھلاڑی ہیں ان کی بھی شراکت ہوتی ہے؟ جی غیر ملکی کھلاڑی پاکستان پہنچنا شروع ہو گئے ہیں, پاکستان میں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. آپ دیکھ لیں, یہی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اتنی ساری صورتحال کے باوجود جبکہ لوگ فلائی نہیں کر رہے, لوگ ٹریول نہیں کر رہے, تو ٹیم میں جو ہے کھلاڑی بھی پہنچ رہے ہیں, میچز بھی سٹارٹ ہونے کو ہیں. اب یہ ہمارا برانڈ بن چکا ہے. میں نے شروع میں جیسے کہا نا کہ یہ آپ کا پی ایس ایل ایک, اس کو آپ انڈسٹری بھی کہہ سکتے ہیں, اس کے ساتھ بہت سی چیزیں جڑی ہوئی ہیں, گراؤنڈ مین سے لے کے یونیفارم, شوز, برانڈنگ, آپ کی اسپانسرشپ, آپ کا ٹی وی سکرینز, آپ کا سوشل میڈیا, آپ کے اشتہارات, ایڈورٹائزمنٹ, مطلب ایوری تھنگ انگیج ہو جاتا ہے نا. آپ کا ملٹیپل فیکٹرز جو ہیں, پھر آپ کے جب ابھی تو تھوڑے سے حالات ہو گئے, باہر سے لوگ آتے ہیں اس کو میچز دیکھنے کے لیے, ٹورزم آپ کا بڑھ جاتا ہے, آپ کی ہوٹل کی بکنگ بڑھ جاتی ہے, کھانے پینے کے سٹال جو ہیں آپ کو ارد گرد اسٹیڈیم میں نظر آتے ہیں ہر طرف آپ کو. پھر جب آپ اچھی کرکٹ آپ کو دیکھنے کو ملتی ہے تو اس کی ایکسائٹمنٹ, جیسے آپ ہیں تو آپ اسلام آباد کی ٹیم کو آپ ریپرزینٹ کر رہی ہیں, تو ہمارے اس سائڈ پہ کوئی کیمرہ مین ہے تو وہ شاید پنڈی حیدرآباد کو کر رہا ہو, تو وہ بھی آپ کو ایک تبصرہ تجزیہ دیکھنے کو ملتا ہے. تو وہ جو مہینہ 40 دن جو میچز ہوتے ہیں ان دنوں میں ایک فیسٹیوٹی آپ اس کہہ لیں, وہ جیسے ہم اپنی عید کی بات کی, تو پی ایس ایل تو ہمارے لیے عید جیسا ہو گیا نا, کیونکہ پہلے میں کہہ چکا ہوں کہ ہمارے پاس شاید اس سے بڑی اب خوشی رہی نہیں. اللہ کرے آنے والے دنوں میں حکومت اور ہم سب مل جل کے کوئی ایسے ایونٹس بنائیں جیسا کہ ماضی میں ہوتے تھے, مختلف علاقوں میں میلے ہوتے تھے, ٹورنامنٹس ہوتے تھے, ہاکی کی میچز ہوتے تھے, فٹ بال ہوتے تھے, تو ان میں بھی لوگوں کی اس طرح انوالومنٹ ہو جس طرح کرکٹ میں ہے. تو فی الوقت ہمارے پاس یہی ایک ایکسائٹمنٹ کا ہے جس میں ہم سب جو ہے کہیں نہ کہیں, پھر جب آپ کے شہروں کے نام آ جاتے ہیں, پنڈی کا میچ کھیلے گا پنڈی والے جو ہیں اس کی بات کریں گے, اسلام آبادیانز بات کریں گے, حیدرآباد اس دفعہ نئی ٹیم آئی ہے تو ان کا نام آئے گا, ملتان سلطانز ایک ریجن پورا ہے, لاہور قلندر آپ کو پتہ ہے, تو یہ ساری ٹیمیں, کوئٹہ ایون ایسے ہے, تو خیبر پختونخوا کی ٹیم ہے, کراچی ہے, تو جب نام آ جاتا ہے آپ کے شہر کا, جیسے آپ نے میرے سے پوچھا کہ آپ کہاں عید کرتے ہیں, تو میں اپنے ڈسٹرکٹ حافظ آباد کی بات کروں, آپ جہاں بیٹھے ہو, جب حافظ آباد کی آپ بات کریں گے تو میں اس کے لیے 2 شاید باتیں اور کر جاؤں کہ جی میرا شہر ایسا ہے. آپ سے کو پوچھے گا ہمارا شہر ہے, اچھا یہ ہمارا شہر ہے, تو ہم اس کے لیے میرے خیال 4 باتیں اور کر جائیں گے نا, کہ ہمارا ایسا ہے, خوبصورت ہے, کھیت کھلیان ہے, نہری نظام ہے, مطلب بڑے. تو اسی طریقے سے جب آپ کے شہر کا نام آتا ہے اور انٹرنیشنل لیول پہ آپ کا بات ہو رہی ہو کہ فلاں شہر کی ٹیم کا فلاں کھلاڑی آج اس نے آؤٹ کی ہے, سینچری کی, تو یہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں کہ آپ کی ایکسائٹمنٹ بڑھاتی ہیں. یہ باقاعدہ ایک انڈسٹری بن چکی ہے, اور اس کو بہت سے ایک فیکٹر تھے جن کا تھا, جسے آپ نے سوال میں بھی کہا کہ اس کو آگے جانا چاہیے تھا, لیکن میری ایک اپنی ذاتی رائے تھی کہ یار جب آپ دشمن آپ کو سمجھے کہ آپ کمزور ہو رہے ہیں,
उसी वक्त मजबूती दिखाना ही बहादुरी होती है। अच्छा, इस पे PSL पे जो जितना भी खर्चा होता है या जो भी अखराजात होते हैं उसको किस तरह से मैनेज किया जाता है? देखिए, आप बाज़ार से कुछ भी प्रोडक्ट ख़रीदते हैं, पहली बात तो ये है कि ये प्राइवेट एक ऑनरशिप है, आपने मुख्तलिफ मालकान ने टीमें जो हैं वो ख़रीदी हैं। इस बार जो गवर्नमेंट हुकूमती खजाने पे हुकूमती, अब मैं बताता हूँ आपको, ये अब अभी भी जो 2 टीमें हैं, इस बार जो सबसे एक्साइटमेंट और हमारे लिए खुशी की खबर थी कि बाहर से लोग पाकिस्तान, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उन्होंने इसमें इंटरेस्ट शो किया। वो बाहर से आए और अच्छी खासी, आप जो टीम 50-60 करोड़ में होती थी वो 2-2 अरब तक भी हुआ, इतने तक गई माशाल्लाह से। इसकी कामयाबी का यही राज है। और फिर भी वो इवन बड़ा इंटरेस्टिंग था, वो था कि पाकिस्तान पे एक इत्मीनान की सूरत हाल, पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट भी आई, पाकिस्तान के साथ मोहब्बत भी नज़र आई कि वो लोग वहाँ से हज़ारों मील दूर उठ के जो कई सालों से वहाँ मेहनत कर रहे हैं, उन्होंने पाकिस्तान के अंदर आके दोबारा से। और आपको पता है जब एक टीम लेते हैं तो बाकायदा कंपनी खुलती है, ये सिर्फ 11-16 रुकनी टीम नहीं होती, या मैनेजर कोच नहीं होते, इसके पीछे पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है। जैसे हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में इसके पीछे 20-25 लोग काम कर रहे हैं, पूरी टीम काम कर रही है। और इसी अंदाज में जब कोई क्रिकेट टीम खेल रही होती है तो उसके पीछे कोई 100-200 के लोग होते हैं। और फिर उसके बाद मैं उस बाद में आता हूँ, तो पैसे जब वो गवर्नमेंट को, PCB को वो जमा कराते हैं बिड्स की सूरत में, तो उसके बाद आपकी स्पॉन्सरशिप है, एडवर्टाइजमेंट है, तो इसमें एक माकूल हिस्सा जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के खजाने में जाता है। इस पैगाम की सूरत में या एक शॉर्टली इसको ना वाइंड अप कर दें तो वो उसकी जाता है, और कुछ जो मुनाफा है वो उन फ्रेंचाइज जिनने पैसा लगाया होता है उनको मिलता है। तो ये सारे खर्चे, ये सारा मुनाफा बख्शी काम है, इसमें नुकसान नहीं है। थैंक यू सो मच मुदस्सिर साहब, आपके वक्त का PSL के हवाले से और मौजूदा सूरत हाल के हवाले से नाज़रीन बड़ी अच्छे से इन्होंने हमें आगाह किया। हाँ, एक ये है कि आपको जो ग्राउंड्स हैं उसमें नहीं जाना पड़ेगा, वहाँ पे जो है सिक्योरिटी खर्चात के बाद जो है वो पाबंदी लगाई गई, लेकिन आप घर में बैठ के बड़ी बड़ी स्क्रीन पे आप PSL को ज़रूर इंजॉय कर सकेंगे, आप देख सकेंगे, और जिस टीम को आप सपोर्ट करते हैं उसका साथ भरपूर दीजिए। ब्रेक की जाने बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक रिपोर्ट की जानिब लिए चलते हैं जो कि है नौशहरा से शजरकारी की रिपोर्ट है। आइए ज़रा ये देख लेते हैं। नौशहरा में यौम पाकिस्तान के मौके पर शजरकारी एहसास मुहिम का आगाज कर दिया गया। चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा शहाब अली शाह ने पौधा लगाकर मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। मुहिम के तहत सूबा भर में एक दिन में 10 लाख पौधे लगाने का खदब मुकर्रर किया गया है। और ये 3 साल का प्रोग्राम है, इसमें हम पौधे लगाने से लेकर उनकी 3 साल तक वाटरिंग, उनकी वॉच एंड वार्ड, ये तमाम इस प्लान का हिस्सा हैं। और हमने अपने आप को चैलेंज करने के लिए 14 अगस्त के लिए हम इंशाअल्लाह प्लान बना रहे हैं कि हम फिर 14 लाख पौधे लगाएंगे। दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस नौशहरा में डिप्टी कमिश्नर नौशहरा ने पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा के 285 मकामात पर बैक वक्त शजरकारी सरगर्मियाँ जारी है। वहाँ पर आज 15,000 सैंपल्स लगाए गए हैं। उसमें हमारे जो गवर्नमेंट के इदारे हैं और गैर सरकारी इदारे, हमारे यूथ ऑर्गेनाइजेशंस, हमारी ख़वातीन, हमारे स्कूल के बच्चे और दीगर जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने उसमें शिरकत की और इस मुहिम में उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। चीफ सेक्रेटरी का कहना है कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरसब्ज़ खैबर पख्तूनख्वा नागज़ीर है, जबकि शजरकारी मुहिम माहौलियाती बेहतरी और आने वाली नस्लों के तहफ़्फ़ुज़ की जानिब अहम कदम है। मोहम्मद असद, सच न्यूज़, नौशहरा। वेलकम बैक नाज़रीन, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आते हैं। जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, आजकल देखें तो हर घर में जब हम ड्राइंग डाइनिंग में बैठते हैं या कहीं भी गेट टुगेदर होती है, घर के अंदर फैमिली आती है, फ्रेंड्स कॉलीग्स आते हैं, तो ज़्यादातर जो ज़ेर बहस मौजू देखने को मिलता है जिस पे गुफ्तगू की जाती है वो है बढ़ती हुई महंगाई कि जो ज़रूरियाती ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं खाने पीने की, उनकी कीमतों में मुसलसल इजाफ़ा देखने को मिल रहा है। अब एक आम आदमी की बात करें या डेली वेजेस वाला जो बंदा है उसकी बात करें, या वो बंदा जो 40-50 हज़ार सैलरी ले रहा है, उसके लिए घर का बजट संभालना जो है वो बड़ा मुश्किल हो रहा है कि वो घर के यानी कि किचन को संभाले, बच्चों के फीसिस को हैंडल करे, या अगर उसने ट्रैवल करना है तो उसको किस तरह से मैनेज करे, या घर किराए का मोस्टली लोगों का होता है तो रेंट वगैरह, बिजली की बिलिंग, ये तमाम तर चीज़ें उसके लिए खासी मुश्किल हो रही हैं। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि आया इस सूरत हाल की असल वजूहात क्या हैं,
یہ بیسک جاننا بڑا ضروری ہے کہ ریزن کیا ہے، کیونکہ اگر ہمیں وجہ پتہ ہوگی تو شاید کہیں نہ کہیں ہم انڈرسٹینڈ کر لیں یا کہیں نہ کہیں مینیج کرنے کی کوشش کریں، کہیں نہ کہیں کمپرومائز کریں، تو اسی پہ جانتے ہیں. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ اس سے نپٹنا کتنا ضروری ہے، کب تک اس مہنگائی کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا، یا آنے والے وقتوں میں یا آئے دن اس میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا، یا کہیں نہ کہیں ہم کہیں کہ تو حالات اسٹیبل بھی ہوں گے. تو اس پہ ذرا جان لیتے ہیں. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے ایکسپرٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں جی. فارمر پریزیڈنٹ وائس چیئرمین ہیں RCCI کے ہمارے ساتھ ہیں جی راجہ عامر اقبال صاحب. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں راجہ صاحب؟ تھینک یو ویری مچ. بالکل تھینک یو سو مچ. بتائیے گا عید کیسی گزری آپ کی؟ ٹھیک گزری، بہترین گزری، بچوں کے ساتھ اپنی بہترین. یہیں پہ؟ ہاں جی، یہیں راولپنڈی میں. دیٹس ویری گریٹ. بتائیے گا، اوبیسلی ہمارے ناظرین بھی جاننا چاہتے ہیں، جیسے میں نے کہا کہ ہمیں سب سے پہلے تو وجوہات کا معلوم ہونا چاہیے، پتہ ہونا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو دن بدن مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، اس کی اصل وجہ یا وجوہات کیا ہیں؟ دیکھیں، مین وجہ تو آپ کو پتہ ہے اسرائیل اور USA کا ایران کے اوپر حملہ کرنا، اور اس کی وجہ سے جو ڈسٹربنس ہو گئی. 20% آپ کا آئل دنیا کا جو ہے وہ رک گیا ہے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے، کروڈ آئل. اور پاکستان کا کیونکہ آئل آتا ہی اس سائٹ سے تھا سارا، تو پاکستان کے اوپر امپیکٹ اس کا زیادہ آنے کا چانسز ہیں. پاکستان کو اگر آپ دیکھیں تو افغانستان اور پاکستان کی بھی ایک جنگ چل رہی ہے، وہ بھی ایک مسئلہ ہے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو اوورال پاکستان کے ریمیٹنسز میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ بھی کم ہونے کا بہت چانس ہے، بیکاز اگر گلف کے اندر اسی طرح معاملات رہے تو پچھلے سال تقریباً 38 بلین $US ریمیٹنسز آئے تھے پاکستان میں، اور جس کا تقریباً آدھے سے زیادہ گلف سے آتا ہے پاکستان کو. سو اس لیے یہ بھی ایک وجہ بن سکتی ہے بہت بڑی. جو میجر وجوہات ہیں وہ تو آپ کو پتہ ہے ہماری ایکسپورٹ کا معاملہ ہے، ہمارے جو ٹیکسز ہیں، ہماری جو کاسٹ آف بزنس ہے پاکستان میں، وہ بہت زیادہ ہے ریجن کے اندر. اگر آپ ریجن کو دیکھیں، جو المیہ ہے ملک کا وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر لوگوں کی پرچیزنگ پاور جو ہے وہ پچھلے 7-8 سالوں میں وہ گرتی گئی ہے. جہاں جس ملک میں پرچیزنگ پاور گر رہی ہو وہاں پہ آپ کو پتہ ہے اکنامک ایکٹیویٹی سلو ڈاؤن ہو جاتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈیمانڈ سپلائی کا معاملہ ہوتا ہے. جو لوگ انڈسٹری چلا رہے ہیں یا کوئی ٹریڈنگ کنسرن کر رہے ہیں تو ان کی جب سپلائی چین جو ہے وہ ڈیمانڈ کے مطابق ایڈجسٹ ہوتی ہے، ایکولیبریم جس کو ہم کہتے ہیں، تو وہ ایکولیبریم جب دوبارہ لیتی ہے تو وہ آہستہ آہستہ ڈیمانڈ کم ہو رہی ہے، سلو ڈاؤن کرتا جاتا ہے کام. جب سلو ڈاؤن کرتا جاتا ہے ملک کے اندر اکانومی کو تو نیچرلی لوگوں کی پرچیزنگ پاور فردر کم ہوتی ہے، بیکاز اس سے بے روزگاری بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. یہ ایک ویشیس سائیکل ہے جس کے اندر ہم پھنسے ہوئے ہیں. پاکستان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ ہماری ایکسپورٹ بڑھنی چاہیے، لیکن ایکسپورٹ باسکٹ میں آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے. ہمیں کچھ آؤٹ آف دی باکس حکومت کو فیصلے لینے پڑیں گے، اور ریجن کے اندر اپنے سارے باقی معاملات کو دیکھتے ہوئے، جیسے ہم نے چائنا کے ساتھ FTA سائن کیا ہوا ہے، تو نیچرلی آپ کمپیٹیٹیو نہیں ہو سکتے ہیں چائنیز کے ساتھ کسی بھی انڈسٹری میں اس طریقے سے، بیکاز آپ نے ایک ایگریمنٹ کیا ہوا ہے. تو آؤٹ آف دی باکس جب ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں جوائنٹ وینچرز دکھائی دیتے ہیں وہ چائنا کے ساتھ، لیکن نیچرلی چائنیز کے ساتھ جوائنٹ وینچر کرنے کے لیے بھی ایک انیشیٹو لینا پڑے گا حکومت کو، اور بڑے چیمبرز کو خاص طور پہ، اور ٹریڈ باڈیز کو. میرے خیال میں چائنا تو تیار ہے، لیکن ہم اس طرف اتنے تیار دکھائی نہیں دیتے ہیں جو میں نے پچھلے. کیوں تیار نہیں دکھائی دے رہے؟ ایکچولی میں نے بتایا آپ کو کہ جس وقت آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پالیسی چاہیے ہوتی ہے، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان میں پچھلے 3-4 سال حکومتوں کو اگر آپ دیکھیں، ایک جا رہی ہے، دوسری آ رہی ہے، کیئر ٹیکر اندر آ رہی ہے، اس کے بعد الیکشن ہو رہے ہیں، پھر وہ شفل ہونے کا طریقہ بہت زیادہ. تو وہ کوئی کسی حکومت کو میرے خیال میں وہ وقت مل ہی نہیں سکا. دوسرا ان کی پریفرنس میں بھی شاید یہ نہیں ہے، بیکاز وہ ڈے ٹو ڈے فائر فائٹنگ میں لگے ہوئے ہیں، اور حالات ہی ایسے بن گئے. اب آپ دیکھیے جو حالات افغانستان کے ساتھ ہیں، آج سے سال پہلے کسی کے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ یہ پاکستان کے ساتھ ہو سکتا ہے.
ईरान के हालात देखें तो वो भी गमगीन हैं बहुत ज़्यादा। तो इन सारे हालात में मेरे ख्याल में इकॉनमी उस लिहाज से वो प्रेफरेंस नहीं रहा। हालांकि SIFC बनी, मैं उन लोगों में से हूँ जो SIFC के हक में नहीं था और आज भी मैं नहीं हूँ। उसकी वजह यह है कि लोग SIFC में जब कोई बाहर से सरमायाकारी के लिए आता है तो स्वाय चंद मुल्कों के जैसे चाइना है, जैसे सऊदी अरेबिया है, जहाँ पे एक अपना ऐसा ट्रेडिशंस हैं कि वहाँ पर यूनिफॉर्म के ऊपर ज़्यादा फेथ किया जाता है। बाकी मुल्क के लोग जब आते हैं तो वो घबरा जाते हैं कि यहाँ पे यूनिफॉर्म वाले लोगों के साथ हमने डील करना है, आज हैं कल कोई और होगा। लेकिन जब आप हुकूमतों के साथ डील कर रहे होते हैं या सिविल सेटअप के साथ कर रहे होते हैं तो वो आपको एक सूथिंग इफ़ेक्ट देता है। मेरे ख्याल में कुछ मुल्कों के लिए आर्मी का होना बहुत ज़रूरी था और होना भी चाहिए, लेकिन उसको SIFC के साथ लाकर अब BOI भी नहीं काम कर पा रहा है, SIFC भी वो डिलीवर नहीं कर पाया जो उन्होंने वादे किए थे या जो वो करना चाहते थे। जहाँ तक उनकी नीयतों की बात है, इंटेंशन तो बहुत अच्छी थी, लेकिन मैं एक कारोबारी जहन से जब देखता हूँ तो अगर मुझे आप कहें किसी मुल्क में जाना है और वहाँ पे जाके किसी यूनिफॉर्म वाले से डील करना है, आपने उनसे बात करनी है, तो मैं पहले ही घबरा जाऊंगा। दो बातों से, एक ये नेचुरल है कि क्या लॉ एंड ऑर्डर इतना ख़राब है कि वहाँ पे यूनिफॉर्म वाले कंट्रोल कर रहे हैं, यानी सबसे पहले आपके ज़हन में ये बात आती है। तो मेरे ख्याल में ये सारी मामलात को अगर आप ओवरऑल देखें तो सरमायाकारी पाकिस्तान में शुरू तब होगी जब पाकिस्तान के अंदर से सरमायाकारी होगी। अनफॉर्चुनेटली हुआ यह है कि पाकिस्तान के अंदर परचेजिंग पावर गिरने की वजह से जो सनत चल रही भी थी उसकी भी डिमांड गिरी और वो कोलैप्स कर गई। टैक्सेस का बौछार रहा है, पिछले 2-3 सालों में टैक्सेस ने तबाह करके रख दिया, इतने बढ़ गए कि मेरा नहीं ख्याल है कि किसी मुल्क में हमारे रीजन में इसमें 55% आप टैक्सेस और बाकी मामलात अपने मुनाफे से दे देते हो। अब वो FBR कहता है जी लोग सही नहीं दिखाते हैं। मैं ये कहता हूँ उनको कि जो लोग नहीं सही दिखाते हैं आप उनको पकड़िए। आप उनको पकड़ने से पहले उनको पकड़िए जो एक पैरेलल ब्लैक इकोनॉमी चला रहे हैं, जो 80% आपकी टैक्सेशन नेट में है ही नहीं, आप उनको तो पकड़ लीजिए पहले। अच्छा, जो आपको दे रहा है चाहे वो 70% दे रहा है, चाहे वो 80% दे रहा है, चाहे वो 50% दे रहा है, आपने उसको स्क्वीज करना शुरू कर दिया। अब वो नेचुरली एक मैकेनिज्म होता है, वो उसको देखते हैं बाकी लोग डर जाते हैं। जब बाकी लोग डर जाएंगे तो पोटेंशियल टैक्स पेयर जो है वो आपके नेटवर्क में आना बंद हो जाएगा, बिकॉज उनको ये दिखाई देगा कि जो लोग इतने पुराने टैक्स पेयर हैं उसकी मौकरी की जा रही है। तो इसलिए मेरे ख्याल में एक IMF का सारा लेकर हुकूमत सारा उन पे डाल देती है, लेकिन हकीकत में ये है कि हुकूमत को इस चीज़ का एहसास कर लेना चाहिए कि देखिए आपको नेट बढ़ाना है टैक्स बेस का, ना कि टैक्स टू GDP बढ़ानी। पाकिस्तान में IMF के कहने के ऊपर बाकौल हुकूमती अदारों के वो टैक्स टू GDP रेशो देखते हैं। मैं ये कहता हूँ कि आप टैक्स टू GDP रेशो को एक तरफ रख दीजिए, आप नेट टू GDP रेशो देखें कि आपका बेस कैसे बढ़ रहा है, कितने लोग कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। अगर लोग बढ़ते जाएंगे तो नेचुरली आपका टैक्स कलेक्शन भी बढ़ जाएगी। अब होता यह है कि आपके मुल्क के अंदर एक बजट आता है और वो टारगेट दे दिए जाते हैं आपके रीजनल टैक्स ऑफिसेस को, लार्ज टैक्स टारगेट है और आपने इतना टैक्स यूनिट्स को कि ये आपने वसूल करना है। तो उनके पास एक लिस्ट बनी होती है, वो जो टैक्स दे रहा होता है उसी को स्क्वीज करना शुरू कर देते हैं। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ अपने उन टारगेट्स को अचीव करने के लिए। पर राजा साहब हमें ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद नाज़रीन मजीद हम इस पर डिस्कशन करते हैं कि इस पूरी सूरत हाल में अब जो एक आम आदमी है या डेली वेजेस वाला है ऑब्वियसली वो मुतासिर हो रहा है, तो उसके लिए अब क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, या किस तरह से वो चीज़ों को मैनेज कर सकते हैं, इस पर बात करते हैं ब्रेक के बाद। साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा, आज का हमारा आखिरी टॉपिक जिस पे हम बात कर रहे थे, जो बढ़ती हुई महंगाई है किस तरह से इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे एक आम आदमी, एक आम तबका जो है वो किस तरह से अपने बजट को कंट्रोल करे, तो इसी पे बात करें। राजा साहब हमारे साथ है। राजा साहब बताइएगा,
महंगाई का सबसे ज़्यादा जो असर है, जो मुतासिर हो रहा है, मुझे लगता है वो तो सफ़ेद पोश तबका या डेली वेजेस वाला ही हो रहा है। अशराफिया को तो आई डोंट थिंक सो कि इतना फ़र्क पड़ रहा हो। एक आम आदमी जो है उसके लिए ऑब्वियसली घर चलाना बड़ा मुश्किल हो रहा है, तो आप क्या समझते हैं किस तरह से वो अपने बजट को मैनेज करे, क्योंकि चीज़ों को कंट्रोल करने की बजाय ये तो बढ़ती ही जा रही हैं, ये महंगाई का जिन तो बेकाबू होता ही चला जा रहा है। तो एक आम आदमी जिसके घरेलू जो अखराजात है, अब देखिए जो खाना पीना है वो तो अब बंद नहीं कर सकता, जो उसने 3 टाइम का या 2 वक्त का जो खाना या रोटी खानी है वो तो ऑब्वियसली वो खाएगा ही खाएगा। तो आप क्या समझते हैं किस तरह से एक आम बंदा, एक आम आदमी अपने घर के उस बजट को कंट्रोल करे या इस महंगाई के दौर में सर्वाइव करने की कोशिश करे, कैसे? देखें, बड़ा मुश्किल है ये जो आपने सवाल किया है। इसलिए मुश्किल है कि जितनी महंगाई हो चुकी है और जो मैं देख रहा हूँ, शायद आप देखिएगा चंद हफ्तों में नहीं तो चंद महीनों में डबल डिजिट में आपकी महंगाई चली जाएगी। ऐसे ही है। उसकी वजह यह है कि पेट्रोलियम आइटम्स की वजह से आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और हर कॉस्ट आपकी बढ़ रही है और बढ़ती जाएगी। अब ये देखना ये है कि अमेरिका और ईरान का कन्फ्लिक्ट कितनी जल्दी ख़त्म होता है, वो मेरे या आपके किसी के इख्तियार में नहीं है। लेकिन उसके बावजूद ये लोगों के जहन में हो कि ये इसी तरह वापस चला जाएगा मामला, ये हो सकता है पूरा कोई साल ले या कुछ महीने ले, बिकॉज जितना नुकसान हो चुका है उस रीजन में उसको दोबारा रिवैम करना पड़ेगा, फिर जाके वो आपको एक स्मूथ सेलिंग दिखाई देगी। तो महंगाई तो होनी है। अब इसके अंदर यही किया जा सकता है कि आप अपने ऑस्टेरिटी मेजर्स लें, कम से कम ट्रांसपोर्ट को इस्तेमाल करें, जहाँ जो घरों में लोगों के पास अगर 2 गाड़ियाँ हैं तो एक ही गाड़ी में निकलें और कोशिश करें कि एक ही दफ़ा निकल के जो पूरे दिन का या हफ्ते का काम करना है वो आप कर लें। जिस तरीके से पहले आप आज़ादी से फिर रहे थे उसको आपको देखना पड़ेगा। क्योंकि अब जैसा गवर्नमेंट ने कहा कि 3 दिन ऑफिस या 4 दिन ऑफ या कुछ इस तरह के, ये कुछ हेल्पफुल साबित होगा या स्कूल जो उन्होंने बंद रखने का डिसीजन लिया? देखिए, ये अच्छा फैसला है हुकूमत का। ऑस्टेरिटी मेजर्स भी उन्होंने कुछ पेट्रोल के जो अलाउंसेस हैं वो भी कम किए हैं और ये एक खुशाइंद बात है। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे ऐड करती हूँ, उसको भी आप कंटिन्यू कीजिएगा। ये जो हमारे गाड़ियों की एक स्पीड लिमिट होती है उसको भी कम किया गया है। इस पे लोग कुछ ज़्यादा मुझे खुश नज़र नहीं आ रहे, तो इस पे भी थोड़ा सा अच्छा देखें, मोटरवे के ऊपर आपका लाइट व्हीकल के लिए 120 था जो उन्होंने अब उसको 100 कर दिया। ऐसे ही है। अच्छा, वो इसी तरह हाईवेज के ऊपर 100 था, उसको 80 कर दिया। हैवी व्हीकल्स के लिए उन्होंने मोटरवे के ऊपर मेरे ख्याल में 90 कर दिया और हाईवे पे शायद उन्होंने 60 किया, मोटरवे पे 60 कर। अच्छा, ये आपके जो मेजॉरिटी आपके जो इंजन्स हैं उसकी जो परफॉर्मेंस है फ्यूल की, एक्चुअली कंजम्पशन पर लीटर, चाहे वो डीजल हो पेट्रोल हो, वो कहा जाता है कि वो मोटरवेज के ऊपर 100 के ऊपर आइडियल देता है, यानी 90 to 100 के दरमियान आप चल रहे हो तो उससे नेशनल लेवल पे पेट्रोल की कंजम्पशन कम होगी, बिकॉज सफ़र तो आप उतना ही करेंगे लेकिन होगा ये कि आपका सफ़र करने के साथ साथ जो आपका पेट्रोल की डिमांड है या फ्यूल की डिमांड है, डीजल पेट्रोल आपका दोनों, वो थोड़ी गिर जाएगी। तो ये एक खुशाइंद बात है। हाईवेज पे भी यही है। देखें, पाकिस्तान ऐसा मुल्क है जो सालाना तकरीबन 12 से 13 मिलियन टन्स पेट्रोल बैरल टन्स जो है पेट्रोल मंगवाता है या ऑयल आता है इस मुल्क में, जो कि तकरीबन 16 से 17 बिलियन US डॉलर हम खर्च करते हैं इसके ऊपर, जिसके अंदर आपकी 29% आपकी गैस भी शामिल है एनर्जी में। तो आप ये देखिए, जब $10 बढ़ता है ना रेट आपका, तो तकरीबन आपको रफली 1 बिलियन US डॉलर का फ़र्क पड़ जाता है। तो अब तो आपका रेट जो है 105 पे गया हुआ है डॉलर पर बैरल, जो कि तकरीबन $64 पे था जब ईरान और US से इसराइल की जंग छिड़ी। तो आप ये मत भूलें कि इतना इंक्रीज़ होने के साथ अगर कंजम्पशन भी उसी तरह आप रखेंगे तो आपका ट्रेड डेफिसिट बहुत तेज़ी से बढ़ेगा और फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल होगा फॉरेक्स रिजर्व को मेंटेन करना। अभी भी आपके नेट फॉरेक्स रिजर्व पाकिस्तान में 9 बिलियन US डॉलर हैं और
अगर आप टोटल लें तो वो तकरीबन आपके 16 बिलियन US डॉलर हैं, क्योंकि उसमें 8-9 बिलियन डॉलर वो हैं आपका पड़ा हुआ जो कि आपके कुछ दोस्त मुल्कों ने डिपॉजिट कराए हुए हैं। सऊदी अरेबिया का उसमें है और कुछ दोस्तों का है, चाइना का है, तो वो आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो जो नेट आपके पास है वो 9 बिलियन US डॉलर है। तो अब 9 बिलियन US डॉलर का मतलब है कि आप 5-6 हफ्तों से ज़्यादा इंपोर्ट नहीं कर सकते। तो इसलिए हमें ये एहसास करना पड़ेगा, और ख़ास तौर पे अगर रेमिटेंसेस कम हो जाती हैं, जो हालात बने हुए हैं गल्फ़ में, तो नेचुरली उसका इम्पेक्ट भी फॉरेक्स एक्सचेंज पाकिस्तान के रिजर्व्स पे आएगा। तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 40 बिलियन US डॉलर इस साल रेमिटेंसेस में, तो पिछले साल हमने 38 बिलियन US डॉलर से थोड़ा सा ऊपर आया था रेमिटेंसेस। तो मेरा ये ख्याल है कि वहाँ से भी कमी होगी कोई थोड़ी मोटी आपकी, और आयल की कीमतें चढ़ने से भी आपका फ़र्क पड़ेगा। तो हमें बहुत केयरफुल चलना चाहिए, ऑब्वियसली एहतियात ज़रूरी है। अच्छा, इसके साथ साथ हमारे जो सैलरी बेस्ड जो तबका है, आप नहीं समझते कि महंगाई को देखते हुए अब ज़रा इदारों को भी थोड़ा सा सपोर्ट करना चाहिए, सैलरी इंक्रीज़ कर दें, थोड़ा आमदनी में इजाफा कर दें? क्योंकि आप देखिए महंगाई कहाँ से कहाँ पहुँच गई। जो लोग 40 से 50 हज़ार ले रहे थे, उनकी तनख्वाहें वहीं की वहीं पे। देखिए बहन मेरी, दुनिया में कोई भी नहीं चाहेगा कि सैलरी कम हो, ये आप ठीक कहती हैं, लेकिन हालात जो कॉरपोरेट सेक्टर या आपके निजी अदारों के बिजनेसेस के हैं, वो मैंने आपको बता दिया कि बिजनेसेस कोलैप्स होने की मेजर वजह जो है वो परचेजिंग पावर डिक्लाइन है। पॉवर्टी लेवल बढ़ रहा है पाकिस्तान में, जो कि 29.some% हुकूमत ने भी ऐलान कर दिया, जो 22% था 2018 में। लेकिन आप मत भूलिए कि उस वक्त पॉपुलेशन क्या थी और आज पॉपुलेशन क्या है। तो जो इम्पेक्ट आया है वो बहुत बड़ा इम्पेक्ट है। तकरीबन आप कह सकते हैं कि 20 मिलियन की पॉपुलेशन ऐड हुई है आपकी पॉवर्टी में, और नौजवान को जॉब नहीं मिल रही है। बेरोज़गारी जो है वो 15 मिलियन से लेकर 20 मिलियन यूथ जो है वो बेकार बैठा हुआ है इस वक्त। ये हफीज़ पाशा साहब रेनाउंड इकोनॉमिस्ट हैं, उनकी रिसर्च है जिन्होंने ये डिक्लेयर किया, और बहुत बड़ी तादाद है। अब इन हालात में या तो जो लोग सैलरी ले रहे हैं सिर्फ उनकी सैलरी बढ़ा दी जाए, या ऐसा काम किया जाए जो बेकार बैठे हुए हैं उनको भी यूज किया जाए और सैलरी डिवाइड कर दी जाए लोगों पर। तो मैं तो ये देखता हूँ कि सरकार कोई भी हो, खर्चे हैं वो जरा डिवाइड हो जाए घर के फैमिली के जाएंगे, और सरकार कोई भी हो, हुकूमत कोई भी हो, मुल्क कोई भी हो, हुकूमतें जॉब्स वो नहीं मुहैया कर सकती। पाकिस्तान में तकरीबन 25 लाख नौजवान सालाना आकर नौकरी के लिए देखता है। 25 लाख सालाना, जो कि पहले 20 लाख था, फिर 25 लाख हो गया अब, और पीछे जो एडअप हुआ है जिसको कुछ नहीं मिला है वो भी शामिल करें तो ये बढ़ता ही जा रहा है हर साल। और ओवरसीज़ पाकिस्तान की एम्प्लॉयमेंट भी गल्फ़ की इन हालात के बाद कम होती दिखाई दे रही है। यूक्रेन रशिया लड़ाई की वजह से यूरोप के हालात आपके सामने, अमेरिका के हालात आपके सामने, डॉलर की जो लड़ाई दुनिया में लड़ी जा रही है इस वक्त, अमेरिका उसको बचाने की पूरी कोशिश कर रहा है, उसकी भी एक रेमिफिकेशन है, एक कॉस्ट है, हर नेशन ने देनी है, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क ने भी उसकी एक बहुत बड़ी कीमत अदा करनी है। तो इन हालात में हुकूमत अगर ये समझती हो कि वो लोगों को रोज़गार दे सकती है तो वो बहुत गलतफहमी में है। हुकूमत को चाहिए कि ऐसी पॉलिसीज़ बनाए कि वो निजी अदारों को एक ओपन हैंड दे, ताकि रोज़गार भी बढ़े और लोगों की परचेजिंग पावर भी बढ़े, ताकि उससे डिमांड बढ़े, और ये जो एक विशियस साइकिल में हम ट्रैप हुए हैं उससे निकल जाएं। ये जो एक्सपोर्ट बास्केट की बात की जाती है, वो अगर हम एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ नहीं कर सकते हैं तो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूट ग्रोथ की तरफ हमें चले जाना चाहिए शुरू में। हालात तो ऐसे हैं कि हम कह ही सकते हैं, हम कहते रहते हैं। कोई उम्मीद है आने वाले वक्तों में कि महंगाई होगी कम, ये वॉर अगर रुकती है, या इसके अलावा, क्योंकि वॉर से पहले भी सिचुएशन ऐसी थी, महंगाई ही थी। मैडम काश मैं होता पॉलिटिशियन तो मैं ज़रूर कहता, मैं एक कारोबारी बंदा हूँ, बिजनेसमैन हूँ, तो मैं तो जो देख रहा हूँ मुझे तो नहीं दिखाई दे रही है कम होते। उसकी वजह ये है कि मैंने बताया कि गल्फ़ में जितनी तबाही हो चुकी है,
अब उसकी एक कॉस्ट है जो दुनिया ने भी देनी है और उस रीजन ने भी देनी है। तो एक उम्मीद की सूरत में हमारे नाज़रीन को कोई पैगाम ही दे दे। हाँ, उम्मीद पे तो दुनिया कायम है। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला फजल करे और ये लड़ाई जल्द से जल्द ख़त्म हो और इसका ख़त्म होना ही पाकिस्तान के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और रीजन के लिए बहुत अच्छा है। और इसी तरह मैं दुआ गूँ कि अल्लाह ताला अफ़गानिस्तान में भी जो लोग हमारे साथ ज़्यादती कर रहे हैं उनको हदायत दे और वो भी मामलात जो हैं वो हमारे रिज़ॉल्व हों और पाकिस्तान के अंदर अमन आए और उस अमन से अफ़गानिस्तान का भी फ़ायदा है, अफ़गानिस्तान के अमन से पाकिस्तान का भी। बहुत शुक्रिया राजा आमिर इकबाल साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, ऑब्वियसली महंगाई की बात करें तो नो डाउट देखें ये एक बहुत बड़ा चैलेंज तो है, लेकिन इस वक्त हमें समझदारी के साथ, सब्र के साथ और बेहतर मनसूबाबंदी के साथ हमें चलना होगा। मुश्किल वक्त है, मिलजुल के इसका सामना करें, मुकाबला करें, सब्र के साथ और दरगुजर करें और उम्मीद भी करते हैं। देखिए, नाउमीदी या नाशुक्री नहीं हमें करनी चाहिए। इंशाल्लाह हालात बेहतर होंगे, आवाम को, हम सबको रिलीफ भी मिलेगा। इसी उम्मीद के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगहबान।